بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في سورة البقرة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير وقال تبارك وتعالى في سورة الأنعام فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وقال عز وجل في سورة الحجرات ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون وقال جل وعلا في نفس السورة إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ربنا حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين آمین یا رب العالمین. محترم صدر مجلس، معزز حاضرین اور محترم خواتین، مجھے آج ایک حسن اتفاق پر بڑا مسرت کا احساس ہو رہا ہے. آج شمع جمعہ ہے، جمعہ ہفتے کے ایام میں سب سے زیادہ مبارک دن ہے، اور ظاہر بات ہے کہ ہماری جو تقویم ہے، قمری تقویم، اس کے حساب سے جو رات پہلے آتی ہے دن سے، وہ اس کے حساب میں شمار ہوتی ہے. عام طور پر تو ہم جمعرات کی رات کہہ دیتے ہیں، در حقیقت یہ شب جمعہ ہے. اور آج جو میں حاضری دیکھ رہا ہوں اور جس ذوق و شوق کے ساتھ آپ لوگ تشریف لائے ہیں، اس میں ایک طرف اس رات کی برکت اور دوسری طرف اس بات کو دخل ہے کہ کل تعطیل کا دن ہے، اور آپ کو اطمینان ہے کہ اگر دیر تک بھی جاگتے رہے تب بھی کوئی حرج نہیں ہے. اور دوسری طرف آج ایک انتہائی اہم موضوع ہے، ہمارے دین کا سب سے زیادہ بنیادی موضوع. تو میں یہ سوچ رہا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہا ہوں کہ وہ مجھے توفیق عطا فرمائے کہ میں اس موضوع کا حق ادا کر سکوں. جو کچھ میرے ذہن میں ہے، جو کچھ میرے مطالعے کا حاصل ہے، آپ کے سامنے رکھ سکوں، اور اللہ تعالیٰ آپ کے ذہنوں کو بھی اس کے لیے کھول دے اور آپ کے دلوں کو بھی اس کے لیے کھول دے. آپ بھی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہمت دے. کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ میری آواز ایک دم بند ہو گئی تھی،
اس سے میرے خیالات کا تسلسل بھی ٹوٹا۔ اس کے بعد میں نے بدقت تمام ہی جو بقیہ گفتگو کی ہے وہ کی ہے، ورنہ میری طبیعت جو ہے وہ بہت گھٹن محسوس کر رہی تھی، بڑی مشکل سے میں بول رہا تھا۔ آج میں بھی ایک فیصلہ کر کے آیا ہوں کہ وہ چائے جو یہاں رکھی جاتی ہے یا پانی، میں وقتاً فوقتاً اس سے اپنے حلق کو تر کرتا رہوں گا، لیکن یہ کہ اصل شے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے، اس کے لیے میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں کہ آپ دعا فرمائیں۔ دیکھیے، یہ ہر بچہ بھی جانتا ہے کہ ہمارے دین کا اہم ترین لفظ ایمان ہے، لیکن یہ کہ ایمان کے بارے میں اگر آپ کسی سے سوال کریں کہ بھائی ایمان کے معنی کیا ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ اچھے اچھے لوگ چکرا جائیں۔ بعض الفاظ کو ہم کثرت سے استعمال کرتے ہیں لیکن کبھی ہم نے غور ہی نہیں کیا کہ اس کے معنی کیا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ میں سے بھی اکثر لوگ اس سوال کو جب خود اپنے آپ سے کریں گے تو جواب صرف یہ دے سکیں گے کہ ایمان کے معنی ایمان، بھائی ایمان ایمان ہے، اور ایمان کے معنی کیا ہے۔ آج میں یہ چاہتا ہوں کہ اس ایمان کے بارے میں 9 عنوانات کے تحت دین کے بنیادی حقائق آپ کے سامنے رکھو۔ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ کتاب الایمان ہے جس کا آج ہمیں مطالعہ کرنا ہے، یہ کتاب الایمان 9 ابواب پر مشتمل ہے۔ میں گن کر پہلے ان کے عنوانات آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں، آپ کو بھی اندازہ ہوتا رہے کہ آپ کس حد تک اس بات میں ہم آگے آ چکے ہیں۔ ان میں سے 2 ابواب جو ہیں وہ ذرا زیادہ تفصیل کے طالب ہیں، وہ کل اور پرسوں زیر بحث آئیں گے۔ 7 ابواب کے بارے میں گفتگو آج ہمیں مکمل کرنی ہے۔ وہ ابواب کیا ہے؟ نمبر 1، ایمان کے لفظی معنی۔ نمبر 2، ایمان کے اصطلاحی معنی۔ نمبر 3، ایمان کا موضوع، سبجیکٹ میٹر کیا ہے ایمان کا۔ نمبر 4، ایمانیات ثلاثہ کی تفصیل۔ نمبر 5، ایمانیات ثلاثہ کی ریلیٹو امپورٹنس، اعتباری اور تقابلی اعتبار سے ان میں سے کس کو اہمیت حاصل ہے۔ نمبر 6، ایمان کے 2 درجے۔ نمبر 7، ایمان اور عمل کا تعلق۔ نمبر 8، ایمان اور جہاد کا رشتہ۔ اور نمبر 9، ایمان اور امن کا تعلق۔ یہ 9 عنوانات ہیں جن کے تحت آج میں، گھبرائیے نہیں، ان میں سے بعض بہت مختصر ہوں گے، لیکن میں نے گن اس لیے دیا ہے کہ آپ ہر عنوان کے تحت ایک بات کو خود اپنے ذہن میں محفوظ کرتے جائیں، تاکہ پھر آپ خود جائزہ لے سکیں انگلیوں پر گن کر کہ ان میں سے کتنی باتیں آپ کو یاد رہیں، کتنے عنوانات کے بارے میں بنیادی مواد کو آپ نے اپنے ذہن میں محفوظ کیا۔ سب سے پہلے ایمان کے لفظ ایمانی، اس کی اہمیت کو سمجھ لیجئے۔ دیکھیے، قرآن حکیم اللہ کا کلام ہے، لیکن یہ کلام نازل ہوا ہے ایک انسانی زبان میں۔ عربی زبان پہلے سے موجود تھی جس میں قرآن نازل ہوا، تورات نازل ہوئی عبرانی میں، عبرانی زبان پہلے سے موجود تھی جس کو لوگ بولتے تھے، جس میں تورات نازل ہوئی۔ اب اس میں جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں وہ سب کے سب وہ ہیں کہ جو اہل عرب پہلے سے استعمال کر رہے تھے۔ ظاہر ہے اگر ان الفاظ کے حوالے سے گفتگو نہ ہوتی تو عربوں کی سمجھ میں کیسے آتی۔ لیکن یہ کہ قرآن مجید نے ان الفاظ کو پک اینڈ چوز کیا، منتخب کیا، چن لیا، پھر ان میں ایک اضافی مفہوم ڈالا اور اسے ایک اصطلاح کی شکل دی۔ یہ اصطلاح جو ہے سب جانتے ہیں، ہر فن کی اپنی اصطلاحات ہوتی ہیں۔ آج آپ کی آواز ٹھیک نہیں ہے اس کی، اور مجھے زیادہ بولنا ہے،
دو دن بہت اچھی آواز رہی ہے اور آج بہت گڑبڑ ہے. اس کو دیکھ لیجیے, انہیں کو بلا لیں, وہ خود کرے اس کا. وہ آ رہے ہیں بھائی, ذرا کیا مسئلہ ہے؟ آج تو مجھے کچھ ذرا دور تک جانا ہے اور آپ کا یہ آپریٹر ساتھ نہیں دے رہا ہے. نہیں اصل میں ان کو دقت ہوتی ہے, یہ بھی کر سکتا ہے. نہیں نہیں اتنا آگے نہ لائیے, مجھے آگے آنا ہے. تو ٹھیک تھی آواز, اچھی تھوڑی اچھی, اس کو ہٹا دیجیے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہر علم کی اور ہر فن کی اصطلاحات ہوتی ہیں. کیمسٹری ہے, اس کی بیسک ٹرمینالوجی ہے, اگر اسے آپ نہیں جانیں گے تو آپ کیمسٹری کا علم حاصل نہیں کر سکتے. فزکس ہے, اس کی اپنی اصطلاحات ہیں, ان اصطلاحات سے واقفیت نہیں ہوگی تو آپ فزکس نہیں پڑھ سکتے. فلسفہ ہے, اس کی اپنی اصطلاحات ہیں. منطق ہے, اس کی اپنی اصطلاحات ہیں. اسی طریقے سے ہمارے دین کی اصطلاحات, لیکن یہ اصطلاحات اس عربی زبان سے ماخوذ ہیں کہ جو پہلے سے بولی جا رہی تھی. تو یہ جان لیجئے کہ جو ہمارے دین کی بنیادی اصطلاحات ہیں ان کو سمجھنے کے لیے ان دونوں باتوں پر غور ضروری ہے کہ اس کے اصل لغوی معنی کیا ہیں, قرآن مجید کے نزول سے پہلے اس لفظ کے معنی کیا تھے, قرآن نے پھر اس میں کیا اضافی مفہوم شامل کر کے اسے ایک اصطلاح کی صورت دی. تو یہ ایک اصولی بات ہے. اب اس تمہید کے بعد سمجھیے, جو حضرات یہاں رہتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ عربی زبان سے کچھ نہ کچھ واقفیت انہیں ہو گئی ہے. یہ بات سب کے علم میں ہوگی کہ عربی زبان کے اکثر الفاظ 999,000 الفاظ ایک سے حرفی مادے سے بنتے ہیں. وہ تھری لیٹرڈ روٹ جو ہے اس سے لفظ نکلتے چلے جاتے ہیں. علم ہے, عین لام میم, اسی سے عالم ہے, اسی سے معلوم ہے, اسی سے علامہ ہے, اسی سے متعلم ہے, اسی سے معلم ہے, اسی سے استعلام ہے. اب بے شمار الفاظ بنتے چلے جائیں گے. مادہ کیا ہے؟ علم. اب جب الفاظ آگے پڑھیں گے تو ان میں اضافی معنی شامل ہوں گے. علم, عالم کون ہے جو علم رکھتا ہو, معلوم کیا ہے جو کسی کے علم میں ہو, معلم کون ہے جو علم سکھاتا ہو, متعلم کون ہے جو علم سیکھتا ہو. یہ اب تمام چیزیں جو ہے اس علم کے ساتھ رشتہ قائم رہے گا, ٹوٹے گا نہیں, لیکن اضافی معنی پیدا ہوں گے. یہ دو تمہیدیں ہیں. اس کے بعد اب سمجھیے, ایمان کا لفظ بنا ہے امن سے. امن وہ لفظ ہے کہ جس کو ہر انسان جانتا ہے, اردو بولنے والا ہو, فارسی بولنے والا ہو, عربی تو بہرحال عربی کا یہ لفظ ہے ہی ہے. امن کا لفظ بچہ بچہ جانتا ہے. امن کسے کہتے ہیں؟ ایک ایسی کیفیت جس میں کوئی اندیشہ نہ ہو, خطرہ نہ ہو, خوف نہ ہو, پریشانی نہ ہو, فکر نہ ہو, غم نہ ہو, بے چینی نہ ہو. ان چیزوں کی نفی کر دیجئے تو جو کیفیت وجود میں آئے گی وہ امن. اب امن سے جو الفاظ بنیں گے ان کا تھوڑا سا ایک جائزہ میں آپ کو دے دوں. امینا یا امنو, یہ ثلاثی مجرد کے اندر اس کا مادہ استعمال ہوتا ہے. اس کے معنی امن میں ہونا. آمنن کے معنی وہ شخص جو امن میں ہو. معمون وہ شے جس سے امن حاصل کر لیا گیا ہو, جس سے کوئی کھٹکا نہ رہے, کوئی اندیشہ نہ رہے. چنانچہ قرآن مجید میں آیا, ان عذاب ربک غیر معمون, تیرے رب کا عذاب ایسا نہیں ہے کہ جس سے کوئی شخص نچنت ہو جائے, بے خوف ہو جائے. وہ تو بڑی قابل حذر شے ہے, بڑی ڈرنے والی چیز ہے. تو معمون وہ چیز ہے جس سے آپ کو کوئی کھٹکا نہ ہو. آمن کون ہے جو امن میں ہو؟ یاد آیا ہوگا بہت سے حضرات کو سورہ فتح میں فرمایا,
لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ إِنْ شَاءَ اللَّهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ، تم لوگ لازمن داخل ہوگے مسجد حرام میں بالکل امن کی کیفیت، کوئی کھٹکا نہیں ہوگا، کوئی چین نہیں، کوئی بے چینی نہیں ہوگی، کوئی خوف نہیں ہوگا، کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ یہ صلح حدیبیہ کے بعد چونکہ یہ طے ہو گیا تھا کہ اس سال تو آپ واپس چلے جائیے، اگلے سال آ کے عمرہ کیجئے، کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ اشکال پیدا ہوا کہ حضور نے تو فرمایا تھا کہ ہم عمرہ کریں گے، اب ہمیں تو واپس جانا پڑ رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا لَقَدْ صَدَقَ اللَّهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ إِنْ شَاءَ اللَّهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ۔ اللہ نے اپنے بندے کو، اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم، جو خواب دکھایا تھا وہ بالکل سچا ہے، تم لازمن داخل ہوگے مسجد حرام میں، اور یہ داخلہ کس طرح ہوگا؟ بالکل امن کے ساتھ، بے خوف، بے کھٹکے، بے خطر۔ تو امن یا امن، و امن میں ہونا، اور آمنن وہ جو امن میں ہو، مامون وہ کہ جس سے امن حاصل کر لیا گیا ہو، اسی سے لفظ بنتا مامن۔ مامن کہتے ہیں امن کی جگہ، سورہ توبہ میں یہ لفظ آیا ہے فَأَبْلِغْهُ مَأْمَنَا، کہ تم مشرکین کو اگر وہ سمجھنا چاہے تمہارے دین کو تو انہیں امان دے دو، پھر بعد جب وہ سمجھ لیں پھر انہیں امن کی جگہ پہنچا دو، پھر وہ جا کر فیصلہ کریں کہ انہیں ایمان قبول کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے۔ اچھا، اب اس سے آگے چلیے، جس طرح دوسری زبانوں میں ہے اور انگریزی کی مثال سے وہ بات واضح ہو جائے گی کہ وربز کے بعد پریپوزیشنز کی تبدیلی سے معنی بدلتے ہیں۔ جیسے آپ کو معلوم ہے ٹو گیو، دینا، ٹو گیو ان، شکست تسلیم کر لینا، ٹو گیو اپ، کوئی چیز چھوڑ دینا۔ ایک کوشش آپ کر رہے تھے، آپ نے اب کوشش کو چھوڑ دیا، اس کے لیے کیا کہیں گے؟ گیو اپ۔ اب گیو کا لفظ وہی ہے لیکن اکیلا آیا تو اس کا مفہوم کچھ اور ہے، گیو اپ ہوا تو معنی کچھ اور، گیو ان ہوا تو معنی کچھ اور۔ اسی طریقے سے عربی میں بھی ہے، حروف جار جب آگے آ جاتے ہیں کسی فعل کے تو مفہوم جو ہے کچھ بدلتا ہے۔ البتہ یہ جان لیجئے عربی زبان اتنی سائنٹیفک ہے، اتنی میتھمیٹیکل ہے کہ اس میں اصل لفظ سے تعلق ٹوٹے گا نہیں۔ انگریزی میں تو ٹو گیو اور ٹو گیو اپ تعلق ہی کوئی نہیں رہا، ٹو گیو ان کوئی تعلق ہی نہیں ہے، لیکن عربی میں ایسا نہیں ہوگا، تعلق قائم رہے گا۔ اب سمجھیے، اب اس سے لفظ بنتا ہے ایمان۔ ایمان کے لفظی معنی ہے کسی کو امن دینا، نوٹ کر لیجئے، امن سے تعلق برقرار رہا، اس سے اس میں فاعل بنا مومن۔ مومن کون ہے؟ امن دینے والا، اللہ کے ناموں میں سے المومن۔ ابھی آپ نے عشاء کی نماز میں دوسری رکعت میں وہ تین آیات سنی جو اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا سب سے بڑا گلدستہ ہے قرآن مجید میں، انہی میں وہ آیت ہے هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر۔ المؤمن اللہ کا نام ہے، المؤمن کے معنی امن دینے والا، دی پیس گیور، جو انسان کو امن اور سکون عطا فرماتا ہے۔ لیکن جب لفظ ایمان پر حرف بے کا اضافہ ہو جائے گا، جس کو عرب کہیں گے با، یا حرف لام کا اضافہ ہو جائے گا، اب معنی بدلیں گے۔ آمنا بے، اس کے معنی ہو جائیں گے کسی کی تصدیق کرنا۔ آمنا لے، کسی کی بات مان لینا۔ آپ شاید سوچیں کہ اب تعلق ٹوٹ گیا، ٹوٹا نہیں ہے۔ غور کیجئے، ایک شخص آتا ہے، ایک خبر دیتا ہے آپ کو، آپ کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے تمہاری بات، میں نے مان لی تو امن ہے، اور آپ نے کہا جھوٹ بولتے ہو تو جھگڑا ہے، فساد ہے۔ ایک شخص کھڑا ہوتا ہے، ایک دعویٰ کرتا ہے، آپ نے دعویٰ اس کا مان لیا تو امن ہے، سکون ہے، کوئی جھگڑا نہیں، کوئی فساد نہیں، کوئی کنٹروورسی نہیں، کوئی آرگیومنٹ نہیں۔ آپ نے کہا نہیں غلط کہتے ہو، تو اب ظاہر بات ہے کوئی کنٹروورسی ہوگی، کوئی آرگیومنٹ ہوگا، کوئی تردید ہوگی، کوئی نفی ہوگی، وہ دلیل دے گا، آپ اس کو ریبٹ کریں گے۔ تو بہرحال یہ بھی ہو سکتا ہے کہ زبان چلتے چلتے ہاتھ بھی اٹھ جائے،
تو وہ بد امنی شروع ہو جائے گی کہاں سے، جہاں آپ نے کہا تم جھوٹ بولتے ہو یا تم نے غلط دعویٰ کیا ہے، جہاں آپ نے مان لیا کہ ٹھیک ہے جو تم نے دعویٰ کیا ہمیں تسلیم، جو تم خبر دے رہے ہو ہم اسے تسلیم کرتے ہیں، تو امن رہے گا. جس کے دعوے کو آپ نے تسلیم کیا اسے امن دیا، جس کے دعوے کی آپ نے نفی کی اسے جھگڑا کیا، جس کی دی ہوئی خبر کو آپ نے مانا اسے امن دیا، اور جس کی لائی ہوئی خبر کی آپ نے نفی کی اسے جھگڑا کیا. یہاں تک لفظی معنی ختم ہو گئے. مادہ امن ہے، امنا یامنو امن میں ہونا، آمنن وہ شخص جو امن میں ہو، مامونن جس سے امن لے لیا گیا ہو، امن حاصل کر لیا جائے، مامن امن کی جگہ. ایمان کے معنی امن دینا، مومن کے معنی امن دینے والا، اور یہ اللہ کے ناموں میں سے ہے المومن. لیکن ایمان کے بعد حرف با حرف لام جب بڑھ جائیں گے اس کے معنی ہے مان لینا، تسلیم کرنا، تصدیق کرنا. اب آپ نوٹ کیجئے قرآن مجید میں اور حدیث میں جہاں بھی یہ لفظ ایمان اصطلاح کے طور پر آیا ہے اس میں ہمیشہ حرف با ملے گا. آمنتو باللہ، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ. اصطلاح میں جب یہ لفظ آتا ہے ایمان کا تو حرف با کے اضافے کے ساتھ آئے گا. اس کے کیا معنی ہے؟ اب اصطلاحی معنی سمجھ لیجئے. ایمان کے اصطلاحی معنی ہے نبی کی تصدیق کرنا. نبی دعویٰ کرتا ہے مجھ پر وحی نازل ہو رہی ہے، آپ نہیں دیکھ رہے کہ وحی نازل ہو رہی ہے. آپ سے مراد کیا ہے؟ ابو بکر کا تصور کیجئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علی کا تصور کیجئے رضی اللہ تعالی عنہ، خدیجہ کا تصور کیجئے رضی اللہ تعالی عنہا، زید کا تصور کیجئے رضی اللہ تعالی عنہ. حضور نے فرمایا مجھ پر وحی نازل ہوئی، میرے پاس فرشتہ آیا، وہ اللہ کا پیغام لے کر آیا، میں اب اللہ کا نبی ہوں، میں اللہ کا رسول ہوں. اب یہ ایک دعویٰ ہے، دعویٰ بھی ہے خبر بھی ہے. خبر دے رہے ہیں کہ فرشتہ آیا وحی لایا، دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں اللہ کا نبی ہوں اللہ کا رسول ہوں. تو اب یہاں سے بات بالکل واضح ہو گئی. ایمان کیا ہے؟ تصدیق بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تصدیق کرنا ہر اس بات کی جو لائے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ایمان. بات سمجھ میں آ گئی؟ بعض لوگ ان بنیادی حقائق سے بھی واقف نہیں ہیں. بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ، ایک ہے ایمان کا ایسنس، ایک ہے ایمان کی حقیقت، ایک ہے ایمان کے اجزاء. وہ تو ابھی آگے چلے گا نا ہمارے چیپٹرز. ابھی ہم نے دو چیپٹر کور کر لیے کہ ایمان کے لفظی معنی کیا ہے اور ایمان کے اصطلاحی معنی کیا ہے. اصطلاحاً ایمان کہلائے گا کوئی شخص بڑے سے بڑا موحد ہو، محمد کو نہ مانے، وہ مومن نہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی شخص انتہائی نیک ہو، وہ پورے جو بھی احکام ہیں ان پر عمل کر رہا ہو لیکن حضور کی تصدیق نہیں کرتا، وہ مومن نہیں کہلائے گا. اس لیے کہ ایمان حقیقتاً اصطلاحاً ایمان جو ہے اس کا ابتدائی قدم کیا ہے؟ تصدیق و بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تصدیق کرنا ہر اس بات کی جو لائے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب آئیے تیسرا چیپٹر، یہ ذرا فلسفیانہ ہے، اس کی بات کو ذرا توجہ سے سنیں گے تو وہ مفہوم آپ کے ذہن نشین ہوگا. اس لیے کہ ظاہر بات ہے اس مجمع میں ہر قسم کے لوگ ہیں، ہر ذہنی سطح کے ہیں، ہر تعلیمی سطح کے ہیں، ہر ذوق کے ہیں، ہر استاد طبع کے ہیں. کسی نے فلسفہ پڑھا ہے اسے میری بات خوب سمجھ میں آئے گی، جس نے نہیں پڑھا ہے چاہے وہ پی ایچ ڈی ہو فزکس میں تو فلسفی تو نہیں جانتا نا، اس لیے اسے کچھ نہ کچھ توجہ کرنی ہوگی، ذہن کو اپلائی کرنا ہوگا، تب وہ ان باتوں کو سمجھ پائے گا. دیکھیے ایمان کا موضوع کیا ہے، سبجیکٹ میٹر کیا ہے، یہ تیسرا میں نے باب آپ کو گنوایا تھا. تو میرا جواب کیا ہے؟ ایمان کا موضوع وہی ہے جو فلسفے کا موضوع ہے. اب اس کو سمجھیے، ایک انسان جب شعور کی آنکھ کھولتا ہے، جب وہ
انٹلیکچولی میچیور ہو جاتا ہے، ذہنی طور پر بالغ ہو جاتا ہے، تو کچھ سوالات ہیں کہ جن پر اسے غور کرنا چاہیے۔ یہ دوسری بات ہے کہ اکثر لوگ غور نہیں کرتے، اس کی وجہ کیا ہے کہ اکثر لوگ تقلیدی ذہن کے ہوتے ہیں، جو معاشرے کے اندر باتیں مانی جا رہی ہیں وہ بھی مان لیتے ہیں، جو والدین مانتے ہیں وہ مان لیتے ہیں، جو ان کے بڑے انہیں تلقین کرتے ہیں تسلیم کر لیتے ہیں، کوسچن نہیں کرتے، سکروٹنائز نہیں کرتے، تنقید نہیں کرتے، لہذا وہ سوچتے ہی نہیں۔ مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گیا، مسلمان ہے، اللہ کو مانے گا، رسول کو مانے گا، قرآن کو مانے گا، آخرت کو مانے گا، وحی کو، جبرائیل کو مان لے گا۔ ہندو کے گھر میں پیدا ہو گیا، رام کو مانے گا، کرشن کو مانے گا، ویدوں کو مانے گا، اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ اگر کوئی عیسائی کے گھر میں پیدا ہو گیا، وہ حضرت مسیح کو مانے گا، خدا کا بیٹا مانے گا، کفارے کا عقیدہ مانے گا اور اپنی زندگی جو ہے شروع کر دے گا۔ اکثریت انسانوں کی جو ہے وہ تقلیدی ذہن کی ہے۔ لیکن یہ بات جان لیجئے، ہر معاشرے میں، ہر دور میں ایسے لوگ موجود رہے ہیں، خواہ وہ اقلیت میں ہو، بڑی مائکروسکوپک ایک اقلیت، لیکن ہمیشہ رہے ہیں جنہوں نے خود سوچنا چاہا، جنہوں نے ان مسائل کو خود اپنے غور و فکر کا موضوع بنایا۔ وہ مسائل کیا ہیں؟ یہ کائنات کیا ہے؟ اس کی حقیقت کیا ہے؟ یہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی، یا کسی خاص وقت میں وجود میں آئی ہے اور کسی خاص وقت میں ختم ہو جائے گی؟ اگر کسی خاص وقت میں وجود میں آئی ہے تو آیا از خود وجود میں آئی ہے یا کسی نے پیدا کیا ہے؟ آیا خود بخود چل رہی ہے یا کوئی اس کا حاکم ہے؟ پہلا سوال تو یہ ہے، سب سے اہم۔ دوسرا سوال یہ کہ میں کون ہوں، کہاں سے آیا ہوں؟ یہ تو ہمیں معلوم ہے، ہر شخص جانتا ہے فلاں تاریخ کو اس دنیا میں آیا، اس میں 9 مہینے کا اور اضافہ کر لے، فلاں تاریخ سے اپنی والدہ کے پیٹ میں اس کا آغاز ہوا، بس اس سے پہلے بھی کوئی میں تھا کہ نہیں، کوئی میری ہستی اس سے قبل بھی تھی یا نہیں، تھی تو کیا تھی۔ اور یہ بھی ہمیں معلوم ہے کہ ہر شخص کے لیے موت ہے، سامنے کھڑی ہے، یا قبر ہے، یا ہندو کو جلایا جانا ہے، ہر ایک کو معلوم ہے۔ لیکن آیا دیٹ ڈیتھ از دی اینڈ، وہ خاتمہ ہے میرے سفر حیات کا، یا یہ کہ میرا وجود اس کے بعد بھی رہے گا؟ اگر بعد بھی میرے وجود کا کوئی تسلسل ہے تو اس کی کیفیت کیا ہوگی؟ یہ بنیادی سوالات ہیں۔ ایک سوال اور بھی ہے، خیر کیا ہے، شر کیا ہے؟ آیا خیر اور شر کی اقدار مستقل ہیں یا بدلتی رہتی ہیں؟ ان کے لیے کون سی چیز ہے جو فیصلہ کن ہوگی، جو طے کرے کہ یہ خیر ہے یہ شر ہے؟ یہ بنیادی مسئلہ ہے۔ بنیادی مسئلہ ایک اور بھی ہے کہ انسانی علم کی حقیقت کیا ہے۔ ایک تو معلومات ہمیں آنکھ سے، کان سے، جنہیں آپ ایکسٹرنل سینسز کہتے ہیں، آپ کے حواس ظاہری، کسی چیز کو چھو کر کچھ معلوم کر لیا، کسی کو چکھ کر معلوم کر لیا، کسی کو سون کر معلوم کر لیا، کسی کو دیکھا، کوئی چیز سنی، یہ 5 ایکسٹرنل سینسز ہیں۔ پھر ہمیں معلوم ہے تجربے سے کہ ہمارے اندر ایک اور شے بھی ہے جس سے ہم استدلال کرتے ہیں، نتیجہ نکالتے ہیں۔ سینس ڈیٹا جو ہے، ہمارے ان حواس سے جو معلومات حاصل ہوتی ہیں، انہیں جمع تفریق کر کے نتیجہ اخذ کرتے ہیں۔ سادہ سی مثال کیا ہے، ہم نے دھواں دیکھا، آنکھ نے دیکھا صرف دھواں، فیصلہ ہم نے کیا آگ لگی ہے، حالانکہ آگ آپ نے نہیں دیکھی، یہ در حقیقت آپ نے یہاں فیصلہ کیا کہ جہاں دھواں ہوتا ہے آگ ہوتی ہے، لہذا جو میری آنکھ نے دھواں دیکھا ہے تو آگ ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ آپ کا انٹلیکچوئل پروسیس ہے، یہ آپ کے عقل کا دائرہ ہے، یہاں تک تو ہر انسان کے علم میں ہے۔ لیکن آیا علم کی اس سے ماورا بھی کوئی سورس ہے؟ حواس اور عقل سے بالا تر بھی کوئی ماخذ علم کا ہے یا نہیں؟ اگر ہے تو کیا ہے؟ اس سے آگے چلیے، ایک مسئلہ یہ ہے کہ مجھے یہ تو معلوم ہے کہ میرا پیٹ کھانے کو مانگتا ہے،
بھوک لگتی ہے تو ہنگر پینز ہوتے ہیں، لہذا میں کھاتا ہوں، کھانے کے لیے بھاگ دوڑ کرتا ہوں، معاش کی جد و جہد کرتا ہوں، کوئی کسی چلا رہا ہے، کوئی اینٹیں ڈھو رہا ہے، کوئی ہل چلا رہا ہے، کوئی قلم چلا رہا ہے، اسی طرح یہ معلوم ہے میرے اندر سیکشول ارج ہے جس کی بنا پر میں نے شادی کی ہے، گھر گرہستی کا بوجھ اٹھایا ہے، لیکن یہ کہ کیا یہی ہے صرف انسٹنکٹس؟ کیا حیوانی داعیات کے علاوہ کوئی اور ایسا بھی ہمارا داعیہ ہے کہ جس کی بنا پر ہم ممیز ہو جائیں حیوانات سے؟ بھوک تو حیوان کو بھی لگتی ہے، سیکسوئل ارج اس میں بھی ہے، کوئی رین بسیرا اسے بھی چاہیے، لومڑی کو بھٹ چاہیے، پرندے کو گھونسلہ چاہیے، اگر تو یہیں تک ہیں ہمارے محرکات عمل تو ہمارے اور حیوان کے درمیان کوئی فرق نہیں، لیکن اگر اس کے علاوہ بھی کوئی محرک عمل ہمارا ہے جو ہمیں حیوان سے ممیز کرتا ہو تو وہ کیا ہے؟ اب یہ بیسک کوئسچنز ہیں، اور میں آپ کو یہ بتاؤں، جن حضرات نے فلسفے کا مطالعہ کیا ہے وہ تو میری بات کو سمجھ بھی رہے ہیں اور جان رہے ہیں کہ میں نے جو گروپ کیا ہے کوئسچنز کو، یہ فلسفے کی مختلف شاخیں ہیں. ایک زمانے میں فلسفہ ایک علم تھا، آج فلسفے کی برانچز ہو چکی ہیں. ایک میٹا فزکس ہے، میٹا فزکس طے کرتی ہے کائنات کی حقیقت کو. ایک ایتھکس ہے جو خیر اور شر اور اخلاقیات سے بحث کرتی ہے. ایک ایپسٹیمولوجی ہے، علم کی حقیقت کے بارے میں بحث کرتی ہے. ایک سائیکالوجی ہے، نفس انسانی، اس کے داعیات، محرکات عمل کیا ہیں، وہ اس سے بحث کرتی ہے. یہ تمام برانچز ہیں فلسفی کی. یہ سارے کوسچن جو ہیں، اب ان کو جان لیجئے، دنیا میں ہمیشہ جو بات میں نے پہلے کہی تھی، ایسے لوگ موجود رہے ہیں کہ انہوں نے جس معاشرے میں آنکھ کھولی، انہوں نے ان سوالوں کے جو جوابات اس معاشرے میں تسلیم کیے جاتے تھے انہیں تقلیدی ذہن کے ساتھ تسلیم نہیں کیا، بلکہ غور و فکر، سوچ بچار. They wanted to know the truth for themselves. ہمیں خود معلوم ہونا چاہیے حقیقت کیا ہے. میں کیسے مان لوں یہ کہہ رہا ہے کائنات خود بخود بن گئی، فلاں کہہ رہا ہے نئی کائنات کا پیدا کرنے والا ایک خدا ہے، تیسرا کہتا ہے 100 خدا ہیں، چوتھا کہتا کوئی خدا ادا نہیں ہے، تو میں کیسے مانوں، کس کی بات مانوں؟ مجھے خود جو ہے اپنی عقل سے، اپنے سوچ سے، اپنے غور و فکر سے ان کے جوابات تلاش کرنے. یہ جو لوگ ہیں انہیں آپ کہتے ہیں فلاسفہ، فلسفی، حکما، ڈیوائس پیپل. کنفیوشس کون تھا؟ انہی سوالات کے بارے میں غور کرنے والا. تاؤ کون تھا؟ فلسفی. گوتم بدھ کی مثال میں کل دے چکا ہوں کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس کے اندر سرچ فار ٹروتھ، حقیقت کی تلاش کا داعیہ کتنا شدید ہوا. 30 برس کی عمر، پرائم آف دی یوتھ، ایک انسان کی جوانی کا یوں سمجھیے کہ وہ زور کا اور شدت کا دور ہے. اور کپل وستو کا شہزادہ، وہ کوئی ایسا تو نہیں تھا، کوئی بھکاری نہیں تھا، کوئی وہ مانگ کر روٹیاں کھانے والا نہیں تھا، ایک بڑی حکومت تھی کپل وستو والی. اس کا وہ شہزادہ، وہ عین اپنی جوانی کے عروج کے وقت، ایٹ دی پرائم آف ہز یوتھ، وہ محل چھوڑتا ہے، جوان بیوی کو چھوڑتا ہے، شیرخوار بچے کو چھوڑتا ہے، اور جاتا ہے اور در در کی خاک چھانتا ہے. کوئی رشی، کوئی منی، کوئی گیانی، کوئی جاننے والا، کوئی انلائٹنڈ پرسن، کوئی کہ جسے حقیقت کا سراغ مل گیا ہو، کوئی مجھے بتائے کہ حقیقت کیا ہے. یہ میں نہیں کہتا کہ اسے کیا ملا کیا نہیں ملا، اور جو کچھ آج گوتم بدھ کی طرف منسوب کیا جا رہا ہے وہ صحیح نسبت ہے اس کی یا غلط ہے، میں صرف مثال دے رہا ہوں کہ آپ سوچئے کہ یہ ارج، دی سرچ فار ٹروتھ، دی سرچ فار ریئل نالج، وہ کتنی شدید ہے کہ جب پیدا ہو جاتی ہے انسان کے اندر تو اسے کسی چیز سے کوئی دلچسپی نہیں رہتی. اس کے لیے دنیا کی کوئی چیز اہم نہیں ہے، وہ تو اس کے لیے اپنا سب کچھ لگا دے گا. He wants to know the truth. حقیقت کیا ہے؟ اب اس کی مثال آپ کو میں مغرب سے دے دوں. آپ کو معلوم ہے سقراط کون تھا؟ ایک فلسفی. اس نے غور و فکر کیا، سوچ بچار کیا. یونان میں اس وقت جو باتیں مانی جا رہی تھی اس نے ریجیکٹ کیا، یہ غلط ہے. اپنے خیالات پیش کرنے شروع کیے، کچھ نوجوان اس کی طرف متوجہ ہو گئے.
معاشرے کو خطرہ محسوس ہوا کہ یہ نوجوانوں کو گمراہ کر رہا ہے، ان کے خیال میں گمراہ کر رہا ہے کہ جو چیزیں وہ مان رہے تھے ان کے خلاف کوئی بات پھیلا رہا ہے۔ لہذا اس سوسائٹی نے دو آپشنز پیش کیے سقراط کے سامنے، یا اپنی زبان بند کر لو، کچھ بیان مت کرو تو زندہ رہ سکتے ہو، ورنہ یہ زہر کا پیالہ ہے، ابھی پینا پڑے گا۔ آپ کو معلوم ہے اس کا چوائس کیا تھا؟ ہی چوز دی کپ آف پوائزن۔ میں نے جو کچھ سمجھا ہے، جو حقیقت مجھ پر منکشف ہوئی ہے، میں اس کو بیان کر کے زندہ نہیں رہ سکتا، میں بیان نہ کروں اور زندہ رہوں یہ ممکن نہیں، میں تو لازماً بیان کروں گا، اگر میرے لیے بیان کرنا ممکن نہیں ہے تو موت مجھے زندگی سے زیادہ پسند ہے۔ زہر کا پیالہ پیا کہ نہیں پیا؟ زندگی جو سب سے زیادہ قیمتی شے سمجھتا ہے انسان، اس کو بھی اس نے اپنے اس فکر اور نظریے کے اوپر قربان کر دیا۔ یہ دوسری مثال ہے۔ تیسری مثال لیجئے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ۔ کہاں پیدا ہوئے؟ ایران میں۔ فارسی ہے، باپ ایک بہت بڑے آتش کدے کا چیف پریسٹ تھا، سب سے بڑا پجاری، اور وہ ظاہر بات ہے کہ جب باپ اس منصب پر ہے تو باپ کے بعد بیٹا بیٹھے گا، کیریئر اس کے لیے روشن۔ لیکن ان کو یہ خیال آیا کہ یہ عجیب بات ہے، آگ ہم خود جلاتے ہیں، ایندھن نہ ڈالیں تو جلتی نہیں، ہم ایندھن ڈالیں تو جاری رہے گی، اور پھر اسی کے آگے ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو جائیں، اسی سے ہم دعائیں کریں، اسی سے ہم مانگنے لگے، یہ تو بڑی بیوقوفی کی حرکت ہے، میں اس کو کرنے کے لیے تیار نہیں۔ آپ کو معلوم ہے ہی لیفٹ ہز ہاؤس، ہی لیفٹ ہز کنٹری، گھر چھوڑا، ملک چھوڑا، کہاں گئے؟ شام۔ شام میں عیسائی راہبوں کے پاس، جیسے گوتم بدھ نے ایک ایک رشی اور ایک ایک منی کی خدمتیں کی ہیں، جوتیاں سیدھی کی ہیں علم حاصل کرنے کے لیے، یہ سلمان فارس کا رہنے والا ایک ایک عیسائی پادری کے پاس، ایک ایک عیسائی راہب کے پاس جا رہا ہے، مجھے بتاؤ حقیقت کیا ہے؟ ایک سے کچھ حاصل کیا، دوسرے کے پاس گئے۔ اب آخری جو شخص تھا، بہت نیک، بہت زاہد، بہت عالم، بہت عارف شخص، چونکہ آپ کے علم میں ہے کہ اس وقت تک جب تک حضور پر وحی نازل نہیں ہوئی تو دین کون سا تھا؟ دین عیسوی، اور وہ دین عیسوی کے ماہر، اور بڑے ہی ایسے روحانی طور پر اعلی مقام پر فائز راہب موجود تھے۔ حضور کو بچپن میں پہچانا ایک راہب نے، بحیرا راہب، پہچانا کہ نہیں پہچانا؟ اسی طرح کا یہ راہب تھا کوئی شخص۔ جب اس کی موت کا وقت آیا، حضرت سلمان فارسی پوچھتے ہیں کہ اب آپ مجھے کس کے حوالے کر رہے ہیں؟ میری تو وہ علم کی پیاس ابھی بجھی نہیں ہے۔ وہ شخص کہتا ہے، میرا علم یہ مجھے بتا رہا ہے کہ نبی آخر الزماں کے ظہور کا وقت اب قریب ہے، تمہارے اندر جو یہ پیاس ہے علم کی، یہ تو انہی کے دامن میں پہنچ کر اس کو سیری حاصل ہوگی، اور میرا علم مجھے بتاتا ہے کہ جنوب کی طرف کھجوروں کی سرزمین میں ان کا ظہور ہوگا، لہذا قسمت یاوری کرے گی، بسم اللہ کرو، ادھر کا رخ کرو۔ ادھر اس راہب کی آنکھیں بند ہوئیں، ادھر انہوں نے سفر شروع کیا عرب کا، ایک قافلے کے ساتھ شریک ہو گئے، قافلے پر ڈاکوؤں کا حملہ ہوا، گرفتار کر لیے گئے۔ گرفتار کرنے کے کیا معنی؟ غلام بنا لیے گئے، غلام بنا کر بیچ دیے گئے۔ لیکن خریدار کون تھا؟ مدینے کا ایک یہودی، یہ ہے طلب صادق، کشاں کشاں، چاہے غلام کی حیثیت سے جا رہے ہیں مدینے، قسمت جو ہے یاوری کر رہی ہے، بظاہر یہ ہے کہ لوٹے گئے، غلام بنا لیے گئے، مدینے پہنچ گئے، حضور ابھی تشریف نہیں لائے، ابھی مکے میں ہیں، لیکن خبریں آ رہی ہیں کہ مکے میں کسی نے دعویٰ کیا ہے نبوت کا، اب یہ منتظر ہیں، جا سکتے نہیں کہ غلام ہے، آزاد تو ہے نہیں کہ اپنی مرضی سے موو کریں۔ میں یہ کہا کرتا ہوں، یہ سلمان وہ شخص ہے، فارس کا سلمان، جس کے بارے میں وہ بات 100% صحیح ہے کہ پیاسا کنویں کے پاس نہیں گیا، کنواں پیاسے کے پاس چل کر آیا کہ محمد الرسول اللہ مدینے پہنچے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اب انہیں خبر ملی، آ گئے وہ۔ لیکن یہ کہ بہرحال کیسے پہچانوں کہ جھوٹا ہے یا سچا نبی ہے؟
میرے لیے کیا پہچان ہے؟ راہب سے ایک سوال کیا تھا، اس نے کہا تھا دیکھو ایک پہچان میں تمہیں بتا دیتا ہوں، وہ صدقہ اور خیرات قبول نہیں کریں گے، ہدیہ قبول کریں گے۔ لہذا اب یہ چشم تصور ہی سے آپ دیکھیے کتنی منت سماجت کی ہوگی اپنے اس یہودی آقا کی، رخصت لی، ساتھ ہی کھجوریں کچھ حاصل کی، کھجوروں کو ٹوکری میں ڈالا، حضور کی خدمت میں پہنچ گئے۔ حضور نے سوال کیا کہ سلمان یہ کیا ہے؟ عرض کیا یہ صدقہ ہے، میں آپ کے لیے لایا ہوں۔ آپ نے فرمایا نہیں، صدقہ یہ غربا کا حق ہے، تقسیم کر دو، میں صدقہ نہیں لیتا۔ کچھ دنوں کا بیچ دے کر پھر وہی کام کیا، پھر کچھ کھجوریں لے کے حاضر ہوئے، کیا ہے؟ یہ ہدیہ ہے آپ کی خدمت میں محنت پیش کر رہا ہوں۔ فرمایا ہاں ہدیہ میں قبول کرتا ہوں، فوراً ایمان لائے، قدموں میں گر گئے۔ اب آپ بتائیے کہاں سے کہاں سلمان پہنچا ہے، اگر وہ بھی اپنے معاشرے میں جو چیز مانی جا رہی تھی اس کو مان کر اپنی زندگی بتا دیتا تو کیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں تک پہنچنا نصیب ہوتا؟ یہ ہے وہ بات۔ اب اور مثالیں سن لیجئے، ورقہ ابن نوفل ہیں، مکے کے رہنے والے ہیں، لیکن ان کا دل پھر گیا، یہ بتوں کو پوجنا، چے بانی دارد، بے جان مورتیاں، خود ہم تراشیں، ان کو پوجیں۔ لہذا وہ اب حقیقت کی پیاس میں گئے کہاں، مکے سے چل کر شام پہنچے۔ اس وقت تک حضور تو پیدا تو ہو چکے ہیں، ولادت ہو چکی ہے، وہی کا آغاز نہیں ہوا، لہذا ورقہ کہاں پہنچے ہیں، شام۔ وہاں جا کر عیسائیت اختیار کرتے، وہی دین تھا اس وقت، جب تک وہی حضور پر نہیں آتی وہی دین ہے آسمانی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی رسالت کا دور چل رہا ہے، اور اتنی مہارت حاصل کرتے ہیں کہ ان کے بارے میں آپ کو ملے گا روایات میں، کان یکتب التوراۃ بالعبرانیہ، کہ حضرت ورقہ ابن نوفل عبرانی زبان میں تورات لکھا کرتے تھے۔ مکے میں عربی زبان کے لکھنے والے گنتی کے لوگ تھے، اور یہ عبرانی کی تعلیم حاصل کی انہوں نے، اتنے بڑے عالم۔ جب پہلی وحی آئی ہے تو حضرت خدیجہ حضور کو لے کر گئی ہیں انہی ورقہ ابن نوفل کے پاس کہ ذرا سنیے ان کے ساتھ کیا ماجرہ پیش آیا ہے۔ حضور نے جب وہ واقعہ بیان کیا حضرت جبرائیل کی آمد کا، غار حرا کا جو واقعہ تھا، تو ورقہ ابن نوفل فرماتے ہیں کہ یہ وہی ناموس ہے جو موسیٰ پر نازل ہوا تھا، عیسیٰ پر نازل ہوا تھا، اور کاش کہ میں اس وقت تک زندہ رہوں جبکہ آپ کی قوم آپ کو مکے سے نکال دے گی۔ حضور حیران ہوئے، اوا مخرجیہم، کیا یہ مجھے نکال دیں گے؟ یہ تو مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، مجھے الصادق کہتے ہیں، الامین کہتے ہیں، میں ان کی آنکھوں کا تارا ہوں، یہ مجھے نکال دیں گے؟ حضرت ورقہ کہتے ہیں ہاں، یہ اللہ کا ایک پرانا قانون چلا رہا ہے، جو کوئی بھی حق کی دعوت دیتا ہے اس کی قوم اس کی دشمن ہو جاتی، لہذا یہ واقعہ آپ کے ساتھ پیش آئے گا، کاش کہ میں اس وقت تک جوان ہوں جبکہ آپ کی قوم آپ کو یہاں سے نکالے گی تاکہ میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں۔ وہ نوبت آئی نہیں، ورقہ کا انتقال ہو گیا۔ اسی طرح کا معاملہ زید کعبے کے پردے پکڑ پکڑ کر کہا کرتے تھے، اے اللہ میں صرف تیری بندگی کرنا چاہتا ہوں، میں ان بتوں کو نہیں پوجنا چاہتا، مجھے معلوم ہے ان میں کچھ نہیں ہے، لیکن اے اللہ کیسے پوجوں یہ مجھے معلوم نہیں، تیری بندگی کیسے کروں، تیری پرستش کیسے کروں، تیرے احکام کیا ہے مجھے معلوم نہیں۔ یہ زید ہیں جن کا انتقال ہو گیا حضور پر وحی کے شروع ہونے سے پہلے، ان کے بیٹے تھے سعید ابن زید، جو بہنوئی تھے حضرت عمر ابن خطاب کے، ان کے گھر میں فاطمہ بنت خطاب حضرت عمر کی ہمشیرہ تھی۔ اب آپ بتائیے زید کا بیٹا ہو، کیسے ممکن ہے کہ ادھر محمد پر وحی آئے ادھر وہ اس کی تصدیق نہ کر دیں؟ لہذا سعید ابن زید جو ہیں یہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، ان 10 چوٹی کے صحابہ میں سے ہیں کہ جنہوں نے فوراً تصدیق کی اور جن کو کہ جنت کی بشارت دنیا میں دی گئی، وہ سعید ابن زید، زید کے بیٹے سعید، اور یہی ذریعہ بنے ہیں حضرت عمر کے ایمان کا۔ وہ آپ کی بہن اور آپ کے بہنوئی فاطمہ اور ان کے شوہر سعید ابن زید، یہ ایمان لائے ہیں پہلے، اور ان کے راستے سے ہو کر ایمان کی دولت خود حضرت عمر تک پہنچی۔ یہ میں نے آپ کو چند مثالیں دے دیں، اس سے حقیقت کیا واضح ہوئی کہ یہ بنیادی سوالات ہیں جن پر لوگ غور کرتے ہیں، اللہ حقیقت تک پہنچاتا بھی ہے، لیکن اب بات سمجھیے
ان سوالات کے جوابات کے دو راستے بالکل ایک دوسرے سے مختلف ہیں. ایک راستہ ہے اپنی سوچ، اپنی عقل، اپنا غور و فکر، اپنا استدلال، استنتاج، انفر کرنا، نتائج نکالنا، اپنی منطق لڑانا. جو لوگ اپنے غور و فکر سے ان سوالات کے جواب دیتے ہیں انہیں ہم کہتے ہیں فلسفی. ایک ایسے لوگ بھی ہمیں ملے تاریخ میں جنہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ ان سوالات کا جواب ہمیں ملا ہے ایک اور ذریعے سے. وہ ذریعہ ہماری سوچ کا نہیں ہے، وہ ہمارے غور و فکر کا حاصل نہیں ہے، وہ ہماری منطق کا نتیجہ نہیں ہے، بلکہ ایک اور سورس ہے جو تمہارے پاس نہیں ہے. وہ سورس وہی کی سورس ہے، وہ ذریعہ وہی کا ذریعہ ہے، اس ذریعے سے ہمیں معلومات حاصل ہوئی ہیں. ان کو ہم کہتے ہیں نبی. فلسفی اور نبی میں اتنا ہی فرق ہے. فلسفی ان سوالات کو گریپل کرتا ہے، ان کے ساتھ وہ اپنے ذہن، اپنے فکر کی قوت اور صلاحیتوں کے ساتھ کشتی کرتا ہے. اب کسی فلسفی کا کوئی نتیجہ ہے، کسی کا کوئی نتیجہ ہے. یہی وجہ ہے کہ فلسفی اپنا فلسفہ پیش کرے گا، کبھی یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتا کہ یہی حق ہے. یہ کہے گا ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے، ہمیں تو یوں بات سمجھ میں آئی ہے، ہم یوں سمجھتے ہیں. اس سے زائد نہیں کہہ سکتا. کوئی فلسفی دنیا میں نہیں ہے جو یہ دعویٰ کرے کہ میں دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ جو کچھ میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے. لیکن نبیوں کا معاملہ وہ ہے کہ انہوں نے کہا ہم دعوے سے کہتے ہیں جو صحیح، جو بات ہم تک پہنچی ہے وہ صحیح ہے، اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. آپ نے نوٹ کیا ہوگا سورہ بقرہ کی پہلی آیت کیا ہے؟ قرآن کا آغاز ہوتا ہے اس کتاب لا ریب فیہ. یہ دعویٰ صرف نبی کرتا ہے، فلسفی نہیں کرتا. اور فلسفی اپنا فکر پیش کرتا ہے، جبکہ نبی کہتا ہے کہ میرا فکر نہیں ہے، میرا غور نہیں ہے. میں نے وہ آیت آپ کو اس سے پہلے بھی سنائی ہے کہ حضور سے کہا گیا کہ اس قرآن میں ترمیم کر دو، اس میں کچھ تبدیلی کرو. اتبع قرآن غیر حاضہ و بدل ہو، سورہ یونس میں یہ چیز موجود ہے. کیا جواب دیا گیا، دلوایا گیا؟ قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی ان اتبع الا ما یوحى الی. کہہ دیجئے میرے لیے ہرگز ممکن نہیں ہے کہ میں اس میں کوئی تبدیلی کر سکوں اپنے جی سے، میں تو خود پابند ہوں اس کا جو مجھ پر وحی کیا جا رہا ہے. میں اس میں تبدیلی کیسے کروں گا؟ انا اول المسلمین، میں تو پہلے گردن جھکا دینے والا میں خود ہوں. انا اول المومنین، سب سے پہلے اس کی تصدیق کرنے والا میں ہوں. میرا کلام ہوتا الفاظ بدل دیتا، میرا فلسفہ ہوتا کوئی نہ کوئی ترمیم کر دیتا، کوئی گیو اینڈ ٹیک، کوئی کسی درجے میں مفاہمت، کوئی لے دے کر سودا کرنا. میری بات نہیں ہے، میرا قول نہیں ہے، میرا فکر نہیں ہے، میرا فلسفہ نہیں ہے، یہ تو مجھ پر وحی کیا جا رہا ہے اور خود میں سب سے بڑھ کر پابند ہوں اس وحی کا کہ جو حکم دیا جا رہا ہے پہلے میں خود اس پر عمل کرتا ہوں. یہ فرق ہو گیا فلسفی اور نبی میں. باقی جہاں تک سبجیکٹ میٹر کا تعلق ہے، جہاں تک مسائل کا تعلق ہے، وہ بالکل کامن ہے فلسفی اور ریلیجن. یہ بات واضح ہو گئی تو ایک بات اور سمجھ لیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قول اس ضمن میں بڑا پیارا ہے. سورہ مریم میں آتا ہے، انہوں نے اپنے والد سے یہ بات کہی، یا بتے انی قد جانی من العلم ما لم یاتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا. ابا جان، میرے پاس وہ علم آیا ہے جو آپ کے پاس نہیں آیا تھا، لہذا آپ میری پیروی کیجئے، میں آپ کو راستہ بتاؤں گا سیدھا راستہ کون سا ہے. اب دیکھیے یہ بات کو میں اور واضح کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ بظاہر یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ الٹی گنگا بہ رہی ہے، بیٹا باپ سے کہہ رہا ہے. باپ کہہ سکتا ہے کہ میں نے یہ بال اپنے دھوپ میں سفید نہیں کیے، تم کل کے بچے میرے ہاتھوں پلے بڑھے، تم میرے بیٹے ہو، میں تمہارا باپ ہوں، تم مجھ سے تقاضا کر رہے ہو تو میں تمہاری پیروی کروں. یہ تو وہی بات ہو گئی کہ گنگا الٹی بہہ رہی ہے. لیکن اس کا جواب وہ پہلے دے چکے ہیں، دلیل پہلے دے چکے ہیں. یا بت انی قد جانی من العلم ما لم یاتک، میرے پاس وہ علم آیا ہے، وہی اللہ نے میرے پاس بھیجی. حواس خمسہ میرے پاس ہے، آپ کے پاس بھی ہے. عقل میرے پاس ہے، آپ کے پاس بھی ہے. آپ کی عمر زیادہ ہے، عقل زیادہ ہے.
عقل کو پالش کرنے والی اس چیز تجربہ ہے، تجربہ ظاہر بات ہے باپ کا زیادہ ہے بیٹے کا کم ہے، تو دونوں جو سورسز ہیں نالج کی اس کے اعتبار سے آپ مجھ سے آگے، لیکن ایک تیسری سورس وہ ہے جو آئی ہی میرے پاس ہے، آپ کے پاس آئی نہیں، اس دلیل کی بنیاد پر میں آپ سے یہ مطالبہ کر رہا ہوں کہ آپ کو میری پیروی کرنی ہوگی۔ یا ابت انی قد جانی من العلم ما لم یاتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا۔ تیسرا چیپٹر یہاں ختم ہو گیا، عنوان کیا تھا؟ ایمان کا موضوع، سبجیکٹ میٹر کیا ہے، وہی بنیادی سوالات جو فلسفے میں ہیں، جن سے فلسفے میں بحث ہوتی ہے، خواہ وہ میٹا فزکس ہو، خواہ ایتھکس ہو، خواہ سائیکالوجی ہو، خواہ اپسٹیمالوجی ہو، جو سوالات وہاں ہیں وہی سوالات یہاں ہیں، لیکن وہاں سورس کیا ہے؟ ہیومن انٹلیکٹ، ہیومن لاجک، منطق، غور و فکر، سوچ بچار، تعقل، تفکر، اور یہاں کیا ہے؟ وحی۔ یہ فرق ہے، باقی جہاں تک سبجیکٹ میٹر کا تعلق ہے کوئی فرق نہیں۔ اب آئیے چوتھا باب، کافی ہمت بند رہی ہوگی کہ باب زیادہ لمبے نہیں ہیں اور انشاءاللہ بات مکمل ہو جائے گی۔ چوتھا باب کیا تھا؟ ایمانیات ثلاثہ کی تفصیل۔ اب ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ انبیاء نے ان سوالات کا جواب کیا دیا، یہ ہے ایمانیات۔ وہ جوابات جو ہیں ان کو ذرا ذہن نشین کیجئے، البتہ یہ کہ اس کے لیے تین عنوان پہلے ذہن میں قائم کر لیں، ان کو تین گروپس کے اندر ہم جمع کر لیں گے۔ ایک ہے ایمان باللہ یا توحید، توحید اسی کو کہتے ہیں جسے ایمان باللہ کہتے ہیں۔ ایک ہے ایمان بالآخرہ یا معاد، اور ایک ہے ایمان بالرسالت۔ یہ تین عنوانات ہیں، لیکن یہ کہ بات جب اب میں تفصیل سے بیان کروں گا تب یہ علیحدہ علیحدہ آپ کے سامنے آئیں گے کہ انبیاء نے، اور یہ مشترک چیز ہے، ایمان جس کی دعوت دی موسیٰ نے، عیسیٰ نے، ابراہیم نے، نوح نے، ہود نے، صالح نے اور محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم وعلیہ السلام، سرے منہ فرق نہیں ہے، شریعت میں فرق ہے، نماز کیسے ہوگی، روزہ کیسے ہوگا، یہ سارے احکام، فلا چیز حلال فلا حرام، ان میں بھی فرق ہو جائے گا، ہوا ہے، لیکن جہاں تک ایمان کا تعلق ہے، از آدم تا این دم، آدم سے لے کر آج تک ایمان میں کوئی فرق واقع نہیں ہوا، وہ وہی ہے آدم سے لے کر محمد الرسول اللہ تک۔ وہ کیا ہے؟ پہلے سوال کا جواب انہوں نے دیا، یہ کائنات جو نہایت وسیع و عریض کائنات ہے، جو تا حد نگاہ پھیلی ہوئی ہے، آج تک بھی ہمیں معلوم نہیں کہ کہاں شروع ہوتی ہے کہاں ختم ہوتی ہے، نہایت پاورفل الیکٹرانک مائکروسکوپس ہم نے ایجاد کر لی ہیں، کتنے کتنے قطر کے شیشے بنا لیے گئے ہیں، لیکن آج تک بھی ہمیں معلوم نہیں کائنات شروع کہاں ہوئی، ختم کہاں ہوئی، یو ڈونٹ نو۔ ان کا پہلا جواب کیا تھا؟ یہ کائنات نہ ہمیشہ سے ہے نہ ہمیشہ رہے گی، یہ حادث ہے، فانی ہے، اور ایک خاص وقت میں اس کی تخلیق ہوئی ہے اور ایک خاص وقت تک کے لیے ہوئی ہے، الی اجل مسمی، نمبر دو۔ نمبر تین، اس کا ایک خالق ہے، خود بخود نہیں بنی، خود بخود نہیں چل رہی، خود بخود نہیں ختم ہوگی، ایک خالق ہے اس کا جس نے اس کو پیدا کیا، اور یہ کہ پیدا کرنے والا، چلانے والا اور ختم کرنے والے تین نہیں ہیں۔ یہ نظرات کے علم میں ہوگا، ہندوؤں میں ایک مسلک یہ بھی ہے، پیدا کرنے والا خدا اور ہے، اس کا رب، اس کو چلانے والا، پرورش کرنے والا اور ہے، اس کو ختم کرنے والا اور ہوگا، یعنی یہاں تک تو وہ مان رہے ہیں کہ کائنات نہ ہمیشہ سے نہ ہمیشہ رہے گی، یہ پیدا ہوئی ہے اور ختم ہوگی، لیکن یہاں سے آگے فرق ہو گیا، پیدا کرنے والا اور، اس کو نرش کرنے والا، پرورش کرنے والا اور، اس کو ہلاک کرنے والا اور، جبکہ انبیاء کی دی ہوئی بات کیا ہے؟ وہ ایک ہی اللہ ہے، وہی خالق، وہی مدبر، وہی ہے کہ جس کے حکم سے کائنات ختم ہوگی، قیامت واقع ہو جائے گی۔ ایک نقشہ قرآن مجید میں دو جگہ پر کھینچا گیا ہے،
جیسے آپ بستر کبھی بچھاتے ہیں کبھی طے کرتے ہیں، اللہ نے اس کائنات کی اس بساط کو بچھایا ہے، ایک وقت آئے گا وہ طے کر لے گا۔ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ، وہ دن آئے گا کہ تمہاری یہ زمین اس کے ایک مٹھی میں ہوگی، وَالْأَرْضُ، یہ ایک پوری کی پوری زمین جو ہے، قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اس کی ایک مٹھی میں ہوگی۔ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ، اور تمام یہ فضائیں اور خلائیں اس کے داہنے ہاتھ میں لپٹی ہوئی ہوں۔ بہرحال وہ ایک خدا ہے، ایک خالق ہے، ایک مدبر ہے، ایک ہی ہے کہ جو اس کو ہلاک کرنے والا ہے۔ نمبر چار، وہ جو ایک ہستی ہے، واحد، نہ اس جیسا کوئی ہے اس کی ذات کے اعتبار سے، نہ اس جیسا کوئی ہے اس کی صفات کے اعتبار سے، نہ اس جیسا کوئی ہے اختیارات کے اعتبار سے، یہ توحید ہو رہی ہے نا۔ اور نمبر پانچ، جتنی صفات کمال ہیں وہ اس میں بتمام و کمال موجود ہیں۔ مثلا علم ایک صفت ہے، اعلیٰ صفت ہے، عالم ایک غیر عالم کے مقابلے میں ایک اعلیٰ ہستی کا حامل ہے، تو اگر علم ایک اعلیٰ قدر ہے تو وہ بکل شیء علیم، وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے، اسی کو انگریزی میں کہتے ہیں آپ اومنیسینٹ، ہی نوز ایوری تھنگ۔ قدرت، اتھارٹی، طاقت، یہ اگر کوئی قدر ہے، ہے یقیناً ہے، تو ہوا علی کل شیء قدیر، وہ ہر چیز پر قادر ہے، اومنی پوٹینٹ۔ اسی طرح حیات، زندگی، ظاہر بات ہے زندہ شے مردہ سے بہتر ہے، معلوم ہوا زندگی افضل ہے، زندگی ایک اعلیٰ قدر ہے، تو وہ کیا ہے؟ الحی، وہ زندہ و جاوید ہستی ہے، اور تمہاری زندگی تو بڑی کمزور زندگی، دی ہوئی زندگی، لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے، اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی چلے، جبکہ اس کی زندگی ذاتی، اس کی زندگی کبھی ختم ہونے والی نہیں، تمہاری زندگی کا دار و مدار غذا پر، ہوا پر، پانی پر، اس کی زندگی کو کسی شے کی احتیاج نہیں، تمہاری زندگی کے ساتھ تکان بھی ہے، نیند بھی ہے، اونگ بھی ہے، اس کی حیات وہ ہے جس میں نہ تکان ہے، نہ اونگ ہے، نہ نیند ہے۔ اب آپ نے سنا، سوچا ہوگا، یہ آیت الکرسی کے ابتدائی الفاظ ہیں جن کا مفہوم میں نے ادا کیا، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، یہ ہے، ان تمام چیزوں کو جب آپ جمع کرتے ہیں یہ کیا بنا؟ یہ ایمان کا ایک جز ہے، پہلا جز ہے، اسے ایمان باللہ کہیں، اسے توحید کہیں، کوئی فرق واقع نہیں۔ اب آئیے نمبر دو، اللہ نے جو کچھ پیدا کیا اس میں اس کا ماسٹر پیس، اس کی کریشن کا کلائمیکس انسان ہے، اور انسان کی زندگی صرف یہ زندگی نہیں ہے جو اس دنیا میں بسر کرتا ہے۔ میں نے وہ شعر سنایا تھا آپ کو، آخری تاجدار ہند بہادر شاہ ظفر کہ عمر حیا کیا ہے، مانگ کے لائے تھے چار دن، عمر دراز مانگ کے لائے تھے چار دن، دو آرزو میں کٹ گئے، دو انتظار میں۔ آپ غور کیجئے ان الفاظ پر، نہ جائیے، ایوریج لائف کیا ہے انسان کی، اس کا کتنا حصہ ہے جو بچپن نہ سمجھ ہے، نہ شعور ہے، نہ ہوش ہے، کھیل کود میں گزر گیا، اور ایک عمر کے بعد پھر وہ بچپن آ جاتا ہے۔ لیکن لا یعلم من بعد علم شیئا، بڑے بڑے عالم، بڑے بڑے فاضل پھر بچے بن کر رہ جاتے ہیں، دماغی صلاحیتیں معوف، قوا جو ہے مزمحل، اس کے درمیان کتنا عرصہ ہے، میکسیمم وقت جو ملتا ہے انسان کو کام کا، ایکسیپشنل ہے لوگ، لیکن ایوریج جو ہے 30 ایئرز سے زیادہ آپ کا زندگی کا جو ہے در حقیقت، جس میں آپ اپنے کسی ارادے سے، اپنے کسی پلاننگ کے تحت، اپنے خود پیش کسی نقشہ کار کے طریقے سے کوئی کام کرتے، تو کیا زندگی بس یہی ہے؟ کیا کریشن کا کلائمیکس جو ہے، ذہن مانتا ہے کہ یہ پوری کائنات اس کی وسعت کا اندازہ کریں، اور اس کا کلائمیکس انسان، اور اس کی حقیقت یہ نہیں، انسان کی زندگی بہت طویل ہے،
اس زندگی کے تین حصے ہیں۔ آپ حیران ہوں گے، ذرا غور سے آج توجہ سے بات سنیے۔ دو تو سب نے سنے ہیں، میں تین کہہ رہا ہوں۔ ہماری کریشن کب ہوئی تھی؟ ازل میں، جب روحوں کی شکل میں ہمیں پیدا کر دیا گیا تھا، جن سے اللہ تعالیٰ کا وہ مکالمہ ہوا تھا، الستو بربکم قالوا بلا، میں بھی تھا، آپ بھی تھے، ہر شخص نے اللہ سے معاہدہ کیا تھا، الستو بربکم قالوا بلا، کیوں نہیں، شہیدنا، ہم گواہ ہیں، اے اللہ تو ہی ہمارا رب ہے، ہمارا مالک ہے، یہ معاہدہ کیا تھا کہ نہیں؟ ہم سب تھے۔ فرق کیا ہے؟ صرف ہماری ارواح تھی، یہ اجساد نہیں تھے، جسم نہیں تھے، ارواح تھی۔ تو کریشن تو اس وقت سے ہے، ایک زندگی ہماری وہ ہے جو ہم بتا آئے، ایک زندگی یہ ہے کہ ایک جسم کے ساتھ، وہ جسم جو زمین سے بن رہا ہے، پیدا ہو رہا ہے، زمین کی غذا سے پل رہا ہے، اس کے ساتھ اس روح کو شامل کر دیا گیا، یہ ہماری حیات دنیاوی ہے۔ اس کے بعد وقت آئے گا، جسم واپس چلا جائے گا جہاں سے آیا تھا، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى، اسی میں سے ہم نے تمہیں بنایا تھا، اسی میں لے جائیں گے، اسی میں سے پھر قیامت میں اٹھا کھڑا کریں گے۔ لیکن کیا روح بھی دفن ہو جاتی ہے؟ نہیں، تمہاری اصل حقیقت وہ اس وقت لوٹتی ہے وہاں جہاں سے وہ آئی تھی۔ یہ مفہوم ہے انا للہ وانا الیہ راجعون، ہماری ارواح وہاں سے آئی تھی، وہیں لوٹ جائیں گی، ہمارا جسم زمین سے آیا تھا، زمین میں لوٹ جائے گا، یہ زمینی شے ہے، وہیں سے آئی تھی، وہیں دفن ہو جائے گی، دفن ہو، جلا دی جائے، جو بھی ہو وہیں جائے گی۔ چیلے کھا جائیں گے پارسی کی لاش کو، تو چیلے بھی تو پھر مٹی بن کر مٹی میں مل جائیں گی، بہرحال یہیں سے تم آئے یہیں جاؤ گے۔ لیکن ہم در حقیقت جس شے سے عبارت ہیں وہ ہمارا جسم نہیں ہے، بلکہ وہ ہے ہماری روح۔ وہ روح جو ہے وہ تو اس وقت سے ہے، الستو بربکم، جب ہم نے کہا تھا، اس کے بعد ہمیں یہاں بھیجا گیا اس جسم کے ساتھ، اور وہ روح واپس جائے گی، انا للہ وانا الیہ راجعون۔ اب اس کو آپ نے سمجھا، انسانی زندگی کا یہ تصور ہے جسے ہم تسلیم کرتے ہیں۔ بدقسمتی، جیسا کہ میں نے عرض کیا، پہلے حصے کو اکثر و بیشتر کوئی جانتا نہیں، ذکر کرتا ہی نہیں۔ دو حصوں کو تو مسلمان نہ مانے گا تو وہ مسلمان ہی نہیں، حیات دنیاوی، حیات اخروی، یہ دو تو ماننے پڑیں گے نا، ورنہ تو مسلمان ہی نہیں بنتا۔ بہرحال اگر یہ زندگی اتنی طویل ہے، تو یہ درمیان میں جو موت کا وقفہ ڈالا، کیوں ڈالا؟ موت ایک زندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے بڑھیں گے دم لے کر، کیوں ڈالا؟ اس لیے کہ ایک حصہ تمہاری زندگی کا ایک امتحانی وقفہ بنا دیا جائے۔ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، موت اور زندگی کا یہ معاملہ اس لیے پیدا کیا تاکہ تمہیں جانچے، پرکھے، آزمائے کہ کون ہے تم میں سے اچھے عمل کرنے والے۔ یہ ایک امتحانی وقفہ ہے۔ میں نے 30 برس کہے تھے نا، آپ ایک امتحان سے واقف ہیں جو 3 گھنٹے کا ہوتا ہے، 3 گھنٹے کا پرچہ ہے۔ وہ صرف فرق کیا ہے؟ وہ کوانٹیٹیٹیو ڈیفرنس ہے، کوالیٹیٹیو ڈیفرنس نہیں ہے۔ 3 گھنٹے کا پرچہ اور 30 برس کا پرچہ ہے جو میں اور آپ لکھ رہے ہیں اپنے اعمال سے، اپنے افعال سے، اپنے اقوال سے، اپنی ساری سعی و جہد سے، 30 برس کا ایک پرچہ ہے جو ہم دے رہے ہیں۔ یہ جو خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اور حیات انسانی کا یہ طول، علامہ اقبال کے 2 اشعار ہیں، نہایت قیمتی ہیں۔ آب زر کسی شے کا نام نہیں اقبال کے ان اشعار کے لیے، جو اس سے کہیں قیمتی شے ہو اس سے وہ لکھے جانے کے قابل ہیں۔ کیا فرماتے ہیں؟ تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نہ ناپ، جاوداں پہ ہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی۔ یہ کیا تم نے حساب جوڑا ہوا ہے کہ 365 دنوں کا ایک سال، اور ایک سال کے پھر 30 سال اور 40 سال اور 100 سال، یہ ہے تمہاری زندگی؟ تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نہ ناپ، جاوداں پہ ہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی۔ اس کے ساتھ یہ دوسرا شعر سنانے سے پہلے، جو پہلا شعر ہے، اب اس کا میں مفہوم بیان نہیں کروں گا، جو سمجھتے ہیں انہی کو یاد دلا رہا ہوں۔ برتر از اندیشہ سود و زیاں ہے زندگی، ہے کبھی جاں اور کبھی تسلیم جاں ہے زندگی،
تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نہ ناپ، جاویداں پہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی۔ آخری شعر سنیے، قلزم ہستی سے تو ابھرا ہے مانند حباب، اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی۔ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، امتحان کا ایک نتیجہ نکلا کرتا ہے نا۔ آپ کھڑے ہوا کرتے تھے کبھی 31 مارچ یا 1 اپریل کو ریزلٹ ڈکلیئر ہوتا تھا، وہ ایک دن آنے والا ہے، اسی کا نام ہے دی ڈے آف ججمنٹ، وہ ہے یوم القیامہ، ڈکلیئر کیا جائے گا کون فیل ہوا کون کامیاب ہوا۔ ذالک یوم التغابن، وہ ہے ہار اور جیت کے فیصلے کا دن، اس روز معلوم ہوگا کون اس امتحان زندگی میں کامیاب ہوا کون ناکام ہوا۔ کامیابی کیا ہے؟ وَإِنَّهَا لَجَنَّةٌ عَبَدًا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت۔ اور ناکامی کیا ہے؟ او لنارن ابدا، یا جہنم ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ ان تمام چیزوں کو جمع کیجئے، یہ کیا ہے؟ ایمان بالآخرہ، ایمان بالمعاد۔ یہ دوسرا سوال، یہ دوسرا جواب سمجھیے ان سوالات۔ تیسرا اور آخری، علم کیا ہے؟ یقیناً حواس سے جو معلومات حاصل ہوتی ہیں وہ بھی درست ہیں، یقیناً عقل کی ایک فیکلٹی بھی اللہ نے دی ہے، انسان اپنے اس ذرائع علم سے حقیقت کے قریب پہنچ جاتا ہے، لیکن یقین کی دولت محض اس عقل کے ذریعے حاصل نہیں ہوتی۔ اور اس عقل میں یہ صلاحیت تو ہے کہ خدا کو پہچان لے، یہ صلاحیت ہے کہ جان لے کہ کوئی ایک ہے جو اس کا کریئٹر ہے کائنات کا، یہ صلاحیت بھی ہے کہ جان لے کہ زندگی ختم نہیں ہوگی، یوں ہی حساب کتاب ہونا چاہیے، جزا سزا ملنی چاہیے، ورنہ خیر اور شر کا تصور غلط ہو جائے گا۔ دیر بی نو بیسس فار موریلٹی، یہ کانٹ سا جن کا بھی انہوں نے نام سنا ہے، ان کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ کانٹ نے ایک کتاب لکھی تھی دی کریٹیک آف پیور ریزن، اور اس میں اس نے ثابت کر دیا کہ کسی منطقی دلیل سے خدا کا وجود ثابت نہیں ہو سکتا۔ ایک تہلکہ مچ گیا پورے یورپ میں، اس وقت تک ابھی یہ جو الحاد ہے یہ اتنا نہیں تھا، عیسائیت تھی، خدا کا انکار کے معنی کیا ہے؟ بغاوت عیسائیت سے۔ اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس نے بغاوت سے خوف زدہ ہو کر کتاب لکھی ہو، یہ اللہ جانے۔ سقراط کا سکہ سا جو ارادہ ہے، قوت ارادی، وہ ہر ایک کو تو نہیں ملتا۔ سقراط نے تو اپنے علم کے اور اس کے بیان کرنے کے مقابلے میں زہر کے پیالے کو پسند کر لیا، لیکن ہو سکتا ہے کانٹ گھبرا گیا ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ یہ اس کی سوچ ہی کا ایک مرحلہ ہو، جیسے علامہ اقبال نے پہلے شکوہ لکھا اور شور مچ گیا، اللہ کی جناب میں یہ گستاخی، لیکن جواب شکوہ لکھا تو پتا چلا کہ اصل میں وہ کچھ باتیں کہنے کے لیے ایک انداز اور اسلوب تھا، کچھ سمجھانا چاہتے تھے مسلمانوں کو، انہوں نے مسدد سے حالی کے انداز میں نہیں لکھا، جواب سوال اللہ کے ساتھ کر کے ان حقائق کو ایک اور لطیف پیرائے میں بیان کر دیا۔ اسی طریقے سے ہو سکتا ہے کانٹ کی دوسری کتاب کا معاملہ ہو، دی کریٹیک آف پریکٹیکل ریزن، اور اس میں وہ ثابت کرتا ہے انسانی اخلاقیات کے لیے کوئی بنیاد نہیں ہے جب تک کہ اللہ کو نہ مانا جائے۔ نیکی کو انسان پہچانتا ہے، لیکن کیوں نیک بنے، اس کیوں کا کوئی جواب ہمارے پاس نہیں۔ سچ بولنا اچھا ہے، کیوں سچ بولے جبکہ سچ بولنے میں نقصان ہو رہا ہے؟ جھوٹ بولنا برا ہے، کیوں جھوٹ نہ بولے جبکہ جھوٹ بولنے سے نفع حاصل ہو رہا ہے؟ ایک بڑا عجیب شعر ہے، مجھے ایک بزرگ نے ایک دفعہ سنایا تھا، لیکن بڑا حقیقت پسندانہ شعر ہے۔ اے صداقت بر تو لعنت، از تو رنجے یافتم، اور اے صداقت کے مقابلے میں کوئی اور لفظ تھا، اے خیانت بر تو رحمت، از تو گنجے یافتم۔ اے خیانت، تیرے اوپر خدا کی رحمتیں ہوں، تیری وجہ سے مجھے خزانہ ملا ہے، اور اے صداقت تجھ پر لعنت ہو، تیری وجہ سے دوست بھی ناراض ہو گئے۔ سچ بولیے دوست راضی رہے گا؟ کوئی شخص سچ سن کر راضی نہیں رہتا، لوگوں کو راضی، دوستوں کو راضی رکھنے کے لیے جھوٹ بولنا پڑتا ہے۔ تو اے صداقت یا اے دیانت کہہ لیجئے، اے دیانت بر تو لعنت، از تو رنجے یافتم، رنج ملا مجھے اور تو کچھ نہیں ملا، لوگ ناراض ہو گئے، غصہ ہو گئے، اور اے خیانت بر تو رحمت، از تو گنجے یافتم،
گنج ملا، خزانہ ملا، تو دنیا کی کیفیت تو یہ، پھر کیوں کوئی شخص سچ بولے، کیوں کوئی شخص جھوٹ نہ بولے، کیوں دیانت برتے، کیوں خیانت نہ کرے؟ اس کے لیے لاکھ آپ کوششیں کر لیں، پولیس کھڑی کر دیں، چوکیاں بنا دیں، جس کا داو چل جائے گا وہ خیانت کرے ہی کرے گا۔ اس کو روکنے والی ایک شے ہے، اللہ پر ایمان۔ یہ میں بات کس کی بیان کر رہا ہوں؟ کانٹ کی، کہ بغیر خدا کو مانے ہوئے اخلاق کے لیے کوئی بنیاد نہیں۔ تو یہ ہے وہ چیز جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ علم انسان کا، اس کے حواس سے جو حاصل ہوتا ہے علم، سائنٹیفک علم وہی ہے۔ قرآن نے کبھی اس کی نفی نہیں کی، قرآن تو کہتا دیکھو، کھول آنکھ فلک دیکھ فضا دیکھ، کھول آنکھ زمین دیکھ فلک دیکھ فضا دیکھ، اور مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت۔ قرآن نے دعوت دی ہے، یہ علم بھی صحیح ہے، حقیقی ہے۔ پھر تعقل، تفکر، افلا تعقلون، افلا تتفکرون، افلا یعقلون، یہ سارا قرآن نے کہا۔ ان دونوں کو اپروو کرتے ہوئے، تسلیم کرتے ہوئے قرآن کہتا ہے اس کی لمٹ ہے، یہ علم تمہیں حقیقت کے دروازے تک تو پہنچا دے گا، اندر داخل نہیں کرے گا۔ بڑے پیارے الفاظ اقبال کے، گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں ہے۔ غور کیا کبھی؟ عقل گو آستہ سے دور نہیں، اس کی قسمت میں پر حضور نہیں ہے، قریب لیکن حضور نہیں ہوگا۔ انسان کو حقیقت کے حضور میں حاضری اور علم الیقین کا حصول صرف وحی کے ذریعے سے ممکن ہے۔ اللہ نے اپنی رحمت کا اظہار فرمایا ہے، انسان کو محض عقل کے حوالے نہیں کیا، انسان کو محض حواس ظاہری کے حوالے نہیں کیا، بلکہ اس کی ان تمام صلاحیتوں کے مزید جلا کے لیے چنے ہوئے بندے، سیرت و کردار کی معراج پر فائز، جن کی صداقت و دیانت کا لوہا ان کے دشمنوں نے تسلیم کیا، ان کو چن کر ان پر وحی نازل کی، ہدایت بھیجی، راستہ دکھایا، انہیں مامور کیا کہ چاہے گالیاں دی جائیں، چاہے پتھراؤ کیا جائے، چاہے تمہارے جسم کو لہو لہان کیا جائے، تمہیں خلق خدا کو یہ حقیقت کا پیغام پہنچانا ہے۔ جو پیغام پہنچانا ہے اس پر عمل کر کے دکھانا ہے۔ اگر ایک نظام دیا گیا ہے تو نظام کو قائم کر کے چلا کے دکھانا ہے۔ یہ جلیل القدر ہستیاں انسان تھے، نسل آدم میں سے تھے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہ جلیل القدر ہستیاں، انہیں ہم کہتے ہیں یہ انبیاء ہیں، جن کو اللہ نے چنا، جن کو پسند فرمایا۔ اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اللہ چن لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی اپنے پیغام رساں اور انسانوں میں سے بھی۔ فرشتوں میں سے کسے چنا؟ جبرائیل کو۔ انسانوں میں سے کسے چنا؟ محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم۔ وحی اللہ سے لی جبرائیل نے، پہنچائی محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم۔ وحی محمد نے لی جبرائیل سے صلی اللہ علیہ وسلم وعلیہ الصلاۃ والسلام، اور پہنچائی انسانوں کو۔ یہ دو لنکس ہیں اس نبوت و رسالت کی، رسول ملک فرشتہ، رسول بشر نبی یا رسول۔ ان دونوں لنکس سے وحی منتقل ہوئی کس سے؟ اللہ سے۔ اللہ کی وحی ہے، جبرائیل کی وحی نہیں ہے۔ جبرائیل ذریعہ ہے، محمد ذریعہ ہے، محمد کا ذہن، ان کی عقل، ان کا فکر منبع وحی نہیں ہے، وہ ریسیپینٹ ہیں، وصول کرنے والے ہیں۔ یہ اللہ کی ہدایت ہے، اللہ سے خلق تک پہنچی ہے، اولاً رسول ملک، ثانیاً رسول بشر۔ یہ ہے نبوت، یہ ہے رسالت۔ یہ نبوت اور رسالت اپنے زینت پر پہنچی، اپنے کلائمیکس کو پہنچی، اور اپنے زینت اور کلائمیکس اور نقطۂ عروج کو پہنچ کر ختم ہو گئی، اور یہ نام ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خاتم الانبیاء، رحمت للعالمین، خاتم النبیین، آخر المرسلین۔ ان کو جو ہدایت دی گئی وہ ہے القرآن، الہدا، دی گائیڈنس، دی کمپلیٹ گائیڈنس، دی فائنل گائیڈنس۔ نوع انسارا پیام آخری حامل او رحمت للعالمین۔ ان تمام چیزوں کو جمع کریں گے تو اس کا نام ہے ایمان بالرسالت۔
یہ ہے ایمانیات. بات سمجھ میں آئی؟ اب کون سا باب ہے یہ بنتی آپ کیجئے نا کہیں میں ٹھوکر نہ کھا جاؤں. پانچواں باب غالباً. دیکھیے پہلا کیا تھا؟ ایمان کے لفظ ایمانی. کچھ یاد ہیں کہ نہیں؟ ایمان کے اصطلاح ایمانی. نمبر تین, ایمان کا سبجیکٹ میٹر یا موضوع. نمبر چار, ایمانیات کی تفصیل. اور ان کو ہم نے گروپ کیا تین ایمانیات میں. ایمانیات ثلاثہ, توحید یا ایمان باللہ, معاد یا ایمان بالآخرہ, اور ایمان بالرسالت. تو اب پانچواں باب ہے ان ایمانیات ثلاثہ کی ریلیٹو امپورٹنس, ایک دوسرے کے نسبت سے اہمیت کیا ہے. بات یہ جان لیجئے یہ تینوں ایمان ایک ایک اعتبار سے اہم ترین ہیں اپنی جگہ پر. اصولی اعتبار سے, علمی اعتبار سے, نظری اعتبار سے اہم ترین ایمان کون سا ہے؟ ایمان باللہ. بلکہ یوں کہا جا سکتا ہے جیسے آپ کہتے ہیں کہ ہاتھی کے پاؤں میں سب کے پاؤں, ایمان باللہ میں سارے ایمان موجود ہیں. یہی وجہ ہے کہ ایمان مجمل یاد ہے؟ ایمان مجمل کے الفاظ کتنے حضرات کو یاد ہیں؟ ذرا ہاتھ اٹھائیں. ایمان مجمل, ایمان مفصل. بڑی مایوس کن صورت ہے. جہاں سے کہ ہماری تعلیم کا آغاز ہوا کرتا تھا. میں اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ میری تعلیم کا آغاز مسجد سے ہوا. حفیظ نے اپنے شاہنامے میں شروع میں جو تمہید اپنی زندگی کی بیان کی ہے, اس میں ایک شعر ہے, بڑا دردناک شعر ہے. اس نے بھی کہا میری تعلیم کا آغاز تو مسجد سے ہوا, لیکن پھر مجھے والدین نے جو بھی اس زمانے کا رواج اور چلن تھا اسکول میں داخل کر دیا کہ اب انگریزی پڑھو اور یہ سیکھو اور وہ سمجھو جس کی دنیا میں قدر و قیمت ہے. مجھے مسجد سے مکتب کی طرف تقدیر نے کھینچا, تنازع للبقاء کی آہنی زنجیر نے کھینچا. اسٹرگل فار ایگزسٹنس, ایک دوسرے سے آگے نکلنا, تنازع للبقاء. یہ تنازع للبقاء تھا اور ہے جس نے ہمارے نظام تعلیم کو بدل کر رکھ دیا ہے. اب آپ بچے کو پڑھائیں گے کنڈر گارڈن سے, وہ ڈیڈی اور ماما اور پاپا کہنا سیکھے, وہ اللہ اور محمد کے نام نہیں سیکھتا. نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ کلمات اس کو یاد نہیں ہوتے, ایمانیات اسے یاد نہیں ہوتے. لیکن یہ کہ پہلے ہماری تعلیم کہاں سے ہوتی تھی؟ نورانی قاعدہ پڑھو, پھر وہ تعلیم الاسلام, مفتی کفایت اللہ صاحب کے رسالے, وہاں سے میرا آغاز ہوا تھا تعلیم کا. اور وہاں سے وہ دولت مجھے ملی ہے کہ مجھے آج تک یاد ہے. ایمان مجمل کیا ہے؟ آمنت باللہ کما ہوا بأسمائہ وصفاتہ وقبلت جميع احکامہ اقرار باللسان وتصدیق بالقلب. ایمان مفصل کیا ہے؟ آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. اب آپ نے سوچا ایمان مجمل ایمان مفصل رشتہ کیا ہے؟ مجملاً ایمان نام ہے ایمان باللہ کا, اللہ کو مان لیا سب کو مان لیا. تفصیلاً ایمان نام ہے اللہ کو ماننے کا, فرشتوں کو ماننے کا, اور یوم آخر کو ماننے کا, اور تقدیر کو ماننے کا, اور نبیوں کو ماننے کا, کتابوں کو ماننے کا. یہ ہے تفصیل. اور اجمال میں جس نے اللہ کو مان لیا, اس لیے کہ نبوت اور رسالت کیا ہے؟ اللہ ہی کی ایک صفت ہدایت ہے جس کی توسیع ہے. ہادی الہادی کون ہے؟ اللہ. اس کی ہدایت کی شکل کیا ہے؟ وہی نبوت رسالت. اللہ کون ہے؟ وہ ہے العدل, انصاف کرنے والا. اور اس کے انصاف کا ظہور ہوگا آخرت میں. ایمان بالآخرہ کیا ہے؟ اللہ کے صفت عدل کا ظہور ہے. نیکوکار کو اس کی نیکی کا جزا ملے, بدکار کو اس کی بدی کی سزا ملے. گندم از گندم بے رویت, جو سے جو. جس نے گندم بوئی گندم کاٹے, جس نے جو بویا جو کاٹے, جس نے کانٹے بوئے کانٹے کاٹے. یہ عدل ہے, اللہ کی صفت عدل کا ظہور ہے آخرہ. تو دونوں یہ ایمانیات در حقیقت اللہ کی صفات کا
کی ایکسٹینشن ہے، اس کی توسیع ہے، اس کی کرولریز ہے۔ تو ایمان اصلاً کیا ہے؟ ایمان باللہ۔ یہی وجہ ہے قرآن مجید میں ایک جگہ آیا ہے، ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون۔ کسی اور ایمان کا ذکر نہیں آ، جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے پھر اس پر جم گئے، ان پر فرشتوں کا نزول ہوتا ہے۔ کس پیغام کے ساتھ؟ نہ گھبراؤ، نہ رنج کرو، نہ غم، بلکہ خوشیاں مناؤ اس جنت کی جن کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے۔ معلوم ہوا کہ اصل ایمان ایمان باللہ ہے۔ اسی میں ایک حدیث بھی آتی ہے، حضور سے ایک شخص نے کہا کہ حضور مجھے تو کل دین کی حقیقت ایک لفظ میں سمجھا دیجئے، میں بڑا عاجز ہوں، میرے اندر صلاحیت زیادہ لمبی باتوں کو سمجھنے کی نہیں ہے، ایک بات فرمائیے جو دین کی پوری حقیقت کو بیان کر دے۔ آپ نے جواب دیا، قل آمنت باللہ ثم استقم، کہو میں ایمان لایا اللہ پر پھر اس پر جم جاؤ۔ تو ایمان باللہ اور اس پر استقامت، اس میں سب کچھ آ گیا۔ بلکہ میں یہ کہا کرتا ہوں اس لفظ استقامت میں قیامت مزمر ہے۔ گلا کچھ خراب ہونے لگا اس لیے میں احتیاط سے کام دے رہا ہوں، یہ ذرا گرم ہوا لیجیے چائے۔ اب آئیے، حقیقت کے اعتبار سے میں نے عرض کیا، نظری اعتبار سے، علمی اعتبار سے، اصولی اعتبار سے اہم ترین ایمان کون سا ہے؟ ایمان باللہ۔ اب لیجئے قانونی اعتبار سے، شرعی اعتبار سے، فقہی اعتبار سے اصل ایمان ہے ایمان بالرسالت۔ کوئی شخص کتنا ہی اللہ کو مانے، کوئی کتنا ہی موحد ہو، کوئی کتنا ہی متوکل ہو، کوئی کتنا ہی معرفت رکھتا ہو، کوئی کتنے ہی مراقبے کرتا ہو، اس کو مراقبوں میں کتنی ہی روشنی نظر آ جائے، مومن نہیں ہوگا جب تک کہ محمد کو نہ مانے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ ہے قانون، یہ ہے مسلم اور غیر مسلم کا فرق، کون مسلمان ہے کون نہیں۔ اس کا سارا دار و مدار جو ہے وہ ایمان بالرسالت پر ہے، اور ایمان بالرسالت کے ساتھ ختم نبوت و رسالت پر ہے۔ جس نے اس میں نقب لگائی وہ قانونی اعتبار سے چلا گیا، وہ سچا ہو، بیانت دار ہو، ملنسار ہو، خادم خلق ہو، کچھ بھی ہو، جس نے محمد کا انکار کیا یا محمد کی ختم نبوت کا انکار کیا وہ مسلمان نہیں ہے۔ نا قانونی اہمیت کی چیز۔ آپ کے ہاں بعض لوگ کہتے ہیں فلاں شخص ویسے تو بڑا اچھا ہے، بڑا نیک ہے، دکاندار ہے تو بہت ہی دیانتدار دکاندار ہے، ڈاکٹر ہے تو بہت ہی اچھا اور خوش خلق ڈاکٹر ہے، لیکن یہ کہ اس کو لوگ کہتے ہیں کہ وہ غیر مسلم ہے۔ بھائی لوگ یوں ہی نہیں کہتے، اگر ختم نبوت کی فصیل میں نقب لگائی یہی چیز فیصلہ کن ہے کسی شخص کے مسلمان ہونے یا نہ ہونے، رسالت کا اقرار اور اس کے ساتھ اس کی ختم نبوت کا اقرار، یہ دو چیزیں ہوں گی تو ایک شخص مسلمان کہلائے گا، مومن کہلائے گا۔ یہ نہیں ہے تو وہ کتنا ہی پاک باز ہو، کتنا ہی متقی ہو، کتنا ہی موحد ہو، کتنا ہی با اخلاق ہو، وہ شخص اپنی جگہ جو ہو سو ہو مسلم نہیں ہوگا۔ یہ ہے اہمیت ایمان بالرسالت۔ نمبر تین، عمل کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے اہم ترین ایمان ایمان بالآخرہ ہے۔ آخرت کا خوف ہوگا تیر کی طرح سیدھے ہو جاؤ گے، جواب دہی کا احساس ہوگا ہر قدم پھونک پھونک کر رکھو گے، دیکھو گے کہ غلط بات تو میری زبان سے نہیں نکل رہی، اس لیے کہ جواب دہی کرنی ہے، اللہ کے ہاں اکاؤنٹ ہار کر سکوں گا کہ نہیں، جسٹیفائی کر سکوں گا کہ نہیں، مجھے یہ کہنے کا حق تھا کہ نہیں، میرے لیے یہ لقمہ حلال ہے کہ نہیں، میرے لیے یہ بات جائز ہے کہ نہیں، اس کے لیے خوف کیا ہے؟ آخرت کا خوف ہے تو اس درست ہوگا، عمل صحیح ہو جائے گا۔ آخرت کا خوف نہیں ہے، ایمان باللہ کیا ہوگا؟ ذات و صفات کی بحث ہو جائے گی، علم کلام کا معاملہ بن جائے گا،
جیسا کہ اقبال نے کہا ہے، کاش کہ یہ اشعار آپ کو یاد ہو، ایک ایک شعر جو ہے دینی حقائق کی اتنی بھرپور اور گمبھیر تعبیر کرنے والا ہے۔ زندہ قوت تھی زمانے میں یہ توحید کبھی، اور اب کیا ہے فقط ایک مسئلہ علم کلام۔ وہ علم کلام کا ایک مسئلہ بن کر رہ گیا، وہ توحید کے جو کریکٹر کو ٹرانسفارم کر دیتی تھی، وہ توحید جو انسانی شخصیت کو رنگ دیتی تھی، صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ، آج وہ چند مسئلوں کی بحث کے اندر محدود ہو کر رہ گئی۔ یہ جان لیجئے، ایمان باللہ ایک ذہنی عیاشی بن جائے گی اگر آخرت کا خوف نہیں، ایمان بالرسالت عشق رسول کی وہ شکل اختیار کرے گا جو آج آپ کے معاشرے میں ہے۔ آپ تماشے کریں گے، جلسے کریں گے، جلوس نکالیں گے، آتش بازیاں چڑھائیں گے، لیکن اتباع رسول نہیں ہوگا۔ کیوں نہیں ہوگا؟ کہ آخرت کا جواب دہی کا احساس نہیں۔ اگر عمل درست ہوگا تو صرف آخرت پر ایمان سے درست ہوگا۔ یہ ہے اہم ترین ایمان۔ یہی وجہ ہے ہم نے اس آخرت کے ایمان کا حلیہ بگاڑ دیا۔ وہ بہت اپنی جگہ پر ایک مستقل موضوع ہے۔ آخرت کے ایمان کی نفی کن کن چیزوں سے ہوتی ہے؟ ایک یہ تصور جو یہودیوں کا تھا، نحنو ابناء اللہ واحباؤہ، ہم تو اللہ کے بڑے چہیتے ہیں، لاڈلے ہیں، ابراہیم کی اولاد ہیں، اور ہمیں تو آگ چھوئے گی نہیں چھوئے گی تو چند دن کے لیے، لن تمسن النار الا ایام معدودہ۔ معلوم ہوا کہ آخرت کو مان بھی رہے ہیں، آخرت کا خوف نہیں رہا۔ جب ہم چہیتے ہیں، لاڈلے ہیں، سیاں بائے کوتوال، کاہے کا ڈر، لہذا ہمیں تو کوئی خوف نہیں، جہنم ہوگی دوسروں کے لیے، ہمارے لیے تو ہے نہیں۔ یہی بات ہمارے ذہنوں میں بیٹھی ہوئی ہے، ہم جو کچھ بھی ہیں، خار ہیں اور یہ ہیں اور وہ ہیں، لیکن تیرے محبوب کی امت میں ہیں، لہذا ہمارا کلیم ہے جنت از اور برتھ رائٹ، وی ہیو اے ریزرویشن دیر، کون ہمیں اسے ڈپرائیو کر سکتا ہے؟ معلوم ہوا کہ آخرت پر ایمان ختم ہو کر رہ گیا اپنی تاثیر کے اعتبار سے، اس کا آپ کے کردار پر، آپ کے اخلاق پر، آپ کے عمل پر کوئی اثر مترتب نہیں ہوگا، اس لیے کہ نفی کر دی ہے اس تصرف نے۔ اور اس میں کوئی ایک چیز نہیں، بے شمار چیزیں ہیں۔ جس نے آخرت کا سارا خوف دلوں سے نکال لیا، اور آخرت کا خوف نہیں ہوگا تو عمل درست نہیں ہوگا، پھر عشق رسول وہ شکل اختیار کرے گا۔ کھڑے ہوئے ہیں اور نعت میں زمین و آسمان کے قلابے ملا رہے ہیں، اور شکل دیکھیے تو 12 بجے ہوئے ہیں، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توفیق نہیں ہے، لیکن عشق رسول کے وہ بلند باغ دعوی ہیں کہ معلوم ہوتا ہے کہ اپنی جان اور تن اور من اور دھن سب کچھ ابھی نچھاور کر دیں گے، لیکن یہ ہے کہ رسول کا اتباع نہیں کر سکتے، رسول کے نقش قدم پر نہیں چل سکتے۔ قرآن پر ایمان کے دعوی ہیں، اور قرآن جس شے کو حرام ٹھہرا رہا ہے اسے اپنے لیے جائز کیا ہوا ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ، جو قرآن کی حرام کردہ کسی شے کو اپنے لیے حلال ٹھہرا لے اس کا قرآن پر کوئی ایمان نہیں۔ یہ سب کچھ کیوں ہے؟ آخرت کا خوف ہے۔ قرآن مجید میں پہلی وہی جو آئی تھی اقرا، ان 5 آیات کے بعد 3 آیات ہیں، کاش کہ کوئی، جو میں نے آپ کو پہلے بتایا اس فلسفی کا نام جس نے 2 کتابیں لکھی، کانٹ، کاش کہ کوئی اسے یہ 3 آیات پڑھا دیتا۔ اقبال نے کہا تھا نا نیٹشے کے بارے میں، اگر ہوتا وہ مجذوب فرنگی اس زمانے میں تو اقبال اس کو سمجھاتا مقام کبریا کیا ہے۔ اگر کانٹ کہیں ہوتا اور اسے یہ 3 آیات کوئی پڑھا دیتا، کلا ان الانسان لیطغا، انسان میں بغاوت، سرکشی، تعدی، ظلم، یہ پیدا ہو ہی جاتا ہے، دست درازی کر بیٹھتا ہے، دوسروں کا حق مار بیٹھتا ہے۔ کیوں؟ اراہ استغنا، کہ وہ دیکھتا ہے کوئی پکڑ نہیں ہے۔ اگر میں انگارہ ہاتھ میں پکڑوں ہاتھ جل جائے گا، اگر زبان پر رکھوں زبان جل جائے گی، جھوٹ بولوں کچھ نہیں ہوگا، چھالا بھی نہیں پڑے گا، جلنا تو بہت دور کی بات ہے۔ میں حرام خوری کر رہا ہوں، مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچ رہی، پھل رہا ہوں، پھول رہا ہوں، پھیل رہا ہوں، میری عزت بڑھ رہی ہے، لوگ میرے سے جھک کر مل رہے ہیں، سب کو معلوم ہے کہ حرام سے کما رہا ہوں، سب کو معلوم ہے سمگلر ہوں، سب کو معلوم ہے بلیک مارکیٹیئر ہوں، لیکن پیسہ ہے میرے پاس، بڑے بڑے لوگ آتے ہیں، علماء آتے ہیں، اور وہ مجھ سے ہاتھ ملاتے ہیں، تو مجھے کیا ضرورت پڑی ہے کہ میں حرام خوری چھوڑوں؟ ہے نا یہ بات،
دنیا میں ان افعال کا نتیجہ نہیں نکل رہا. یہ ہے وجہ کہ جس کی وجہ سے انسان سرکشی میں، تعدی میں، ظلم میں، غلط کاری میں، حرام خوری میں بڑھتا چلا جاتا ہے. اس کا علاج کیا ہے؟ ان الى ربک رجع، یقیناً تیرے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے. دیر ضرور ہے، اندھیر نہیں ہے، بدلہ مل کر رہے گا ہر ایک کو اپنے کیے کا پورا پورا بدلہ. ایک میں آپ کو خطبہ سناتا ہوں نہج البلاغہ کا، جو بھی مرتب ہے اس نے حضور کے کچھ خطبات بھی جمع کیے ہیں. حضور کا ایک سادہ سا خطبہ ہے، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا ایمان بالآخرہ پر کس درجے حضور نے زور دیا ہے. واللہ لتموتن کما تنامون، خدا کی قسم تم سب کے سب مر جاؤ گے جیسے روزانہ رات کو سو جاتے ہو. ثم لتبعثن کما تستيقظون، پھر تمہیں اٹھا لیا جائے گا جیسے روزانہ صبح کو بیدار ہو جاتے ہو. ثم لتحسبن بما تعملون، پھر تمہارا حساب کتاب لیا جائے گا ان اعمال کا جو کر رہے ہو. ثم لتجزون بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا، اور پھر تمہیں لازماً بدلہ مل کر رہے گا، بھلائی کا بھلا بدلہ اور برائی کی بری سزا. اور وہ کیا ہے؟ وَإِنَّهَا لَجَنَّةٌ أَبَدًا أَوْ لَنَارٌ أَبَدًا، یا آگ ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اور یا جنت ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. یہ زور ہے کلام نبوی میں اس ایمان بالآخرہ کے لیے. قرآن مجید میں آپ دیکھیں گے آخری پارے کی وہ صورتیں جو ابتدا میں نازل ہوئی ہیں، سارا زور آخرت پر. القارعہ، مالقارعہ، وما ادراک مالقارعہ، یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فاما من ثقلت موازينه فهو في عيشه راضيه واما من خفت موازينه فامه هاويه وما ادراك ما هي نار حاميه. میں ایک مثال دے رہا ہوں، الحاقه ما الحاقه وما ادراك ما الحاقه اما يتسالون عن النبأ العظيم الذي هم فيه يختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. سارا زور آخرت پر ہے، اس لیے کردار بنتا ہے اس آخرت پر یقین کے نتیجے، عمل درست ہوگا اس آخرت پر یقین کے نتیجے میں. تو ایمانیات ثلاثہ کی ایک دوسرے کے ساتھ جو نسبت و تناسب ہے اہمیت کے اعتبار سے، اس کے لیے یہ الجبرے کے فارمولے کے طریقے سے یہ حقیقت ذہن نشین کر لیجئے. علمی، اصولی، نظری، علمی اعتبار سے اصل اہمیت ایمان باللہ کی ہے. قانونی، فقہی، شرعی اعتبار سے اصل اہمیت ایمان بالرسالت کی ہے. اخلاقی، عملی اعتبار سے اصل اہمیت ایمان بالآخرہ کی ہے. یہ میرا گفتگو کا پانچواں باب ختم ہوا. اب ہے اہم ترین باب، چھٹا باب، ایمان کے دو درجے. یوں تو ایمان کے درجات بے شمار ہیں، ایک ایمان میرا اور آپ کا، ایک ایمان ابو بکر اور علی کا رضی اللہ تعالی عنہما، کوئی نسبت و تناسب ہے؟ کتنے درجے ہوں گے؟ وہ درجات گنے نہیں جا سکتے، ناممکن. لیکن جان لیجئے کہ ان کو دو بڑے بڑے حصوں میں ہم تقسیم کر دیں گے. ایک ایمان ہے قانونی ایمان، اسی کے لیے ایک اصطلاح ہے اسلام. ایک ایمان ہے حقیقی ایمان، جس کے لیے ایک دوسرا لفظ ہے یقین. ان دو چیزوں کو علیحدہ علیحدہ سمجھ لیجیے. دیکھیے، تصدیق میں نے کہا تھا ایمان کے معنی، تصدیق. تصدیق ایک ہے زبان سے، ہاں آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں، میں نے مان لیا جو خبر آپ دے رہے ہیں، میں نے قیامت کو مانا، باعث بعد الموت کو مانا، اللہ کو مانا، اس کے اسماء کو مانا، اس کے صفات کو مانا، میں گواہی دیتا ہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. یہ کیا ہے؟ اقرار باللسان. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ کوئی ہندو ہو، سکھ ہو، پارسی ہو، عیسائی ہو، بدھ مت کا ماننے والا ہو، پھر یہ چوڑھا ہو، چمار ہو، کسے باشد، آج یہ جملہ زبان سے نکالے وہ دفعتن کیا ہو گیا؟ مسلمان. کوئی یہاں لمبا چوڑا سفر نہیں ہے،
مسلمان ہونے کے لیے کوئی لمبے چوڑے ریچولز نہیں ہیں، کوئی لمبی چوڑی رسومات کا سلسلہ نہیں ہے۔ جو شخص یہ کہہ دے اور اقرار باللسان، ہم اسے مسلمان مان لیں گے۔ الا یہ نوٹ کر لیجئے، مغالطہ ہو جاتا ہے بعض لوگوں کو، الا یہ کہ بعد میں یہ معلوم ہو کہ وہ کوئی ایسی بات بھی مانتا ہے جو اسلام کی یا حضور کی دی ہوئی بنیادی تعلیمات کے خلاف ہے۔ جب یہ معلوم ہوگا تو ہم کہیں گے نہیں بھائی، تم مسلمان نہیں ہوئے، اس کا نام تکفیر ہے، پھر اس کو کافر قرار دیا جائے گا۔ مثال دوں آپ کو، ایک شخص کہتا ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، ہو گیا مسلمان۔ بعد میں کہتا میں نے آخرت کا اقرار کب کیا تھا، میں نے تو اللہ کو مانا رسول کو مانا، یہ آخرت تو میں نے نہیں مانی۔ اب کیا کہیں گے آپ، اس کو مسلمان مانیں گے کہ نہیں؟ یہ تکفیر ہے۔ جب تک ہمیں معلوم نہیں کہ وہ آخرت کا منکر ہے، صرف کلمہ شہادت کی بنیاد پر اسے مسلمان مانا جائے گا، لیکن جب معلوم ہوا کہ وہ آخرت کا منکر ہے، اب اس کی تکفیر ہو جائے گی کہ نہیں تو مسلمان نہیں ہو، کافر۔ بالکل اسی طرح جب تک ہمیں معلوم نہیں کہ کوئی شخص جو کلمہ شہادت پڑھ رہا ہے وہ ختم نبوت کا منکر ہے، اس وقت تک وہ مسلمان مانا جائے گا، لیکن جب یہ معلوم ہو جائے کہ وہ ختم نبوت کا منکر ہے، اس کی تکفیر کی جائے گی۔ اس لیے کہ محمد الرسول اللہ نے جیسے خبر آخرت کی دی، ویسے ہی خبر اپنی نبوت کی اختتام اور تکمیل کی دی۔ تو یہ جو ہے اسلام یا ایمان قانونی، اس کا تعلق ہے اقرار باللسان سے، اس کی بنا پر ہم دنیا میں کسی کو مسلمان مانتے ہیں۔ لیکن ایک ہے تصدیق دل سے، سمجھ رہے ہیں بات؟ یہ دل سے تصدیق ہوگی تو حقیقی ایمان ہوگا، اگر دل سے تصدیق نہیں ہے، زبان سے تصدیق ہے، تو اسلام تو ہو جائے گا، ایمان نہیں ہوگا۔ بات سمجھ میں آئی؟ تو ایک ایمان کا قانونی درجہ ہے۔ اچھا، دل کی تصدیق کی بات ایسی ہے، ہر شخص سمجھ سکتا ہے، اس کو ہم ویریفائی نہیں کر سکتے۔ آج تک بھی، آج کیا تاریخ ہے، 12 دسمبر 1985 تک بھی کوئی آلہ ہمارے پاس ایسا نہیں جس کے ذریعے سے ہم دل میں اسے اتار کر یہ دیکھ لے کہ ایمان ہے کہ نہیں ہے، نہیں ہے نا؟ تو ایمان کی جو دنیا کا ایمان ہے، اس میں دل کی بات زیر بحث نہیں آئے گی۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ مجبوری ہے ہماری، وی کانٹ نو اٹ، وی کانٹ ویریفائی اٹ، ہم نے کسی کے دل میں اتر کر نہیں دیکھا۔ ہو سکتا ہے، دیکھیے، کوئی ہندو کوئی سکھ پاکستان میں آتا ہے جاسوس کی حیثیت سے، وہ مسلمانوں کی شکل بنائے گا کہ نہیں؟ داڑھی بھی رکھے گا، خوب نماز سیکھ کے آئے گا، خطرہ کرا کے آئے گا، تاکہ کوئی آڑا وقت آئے اور ویریفیکیشن ہونے لگے تو میری آئیڈینٹیٹی جو ہے مسلمان کی تسلیم ہو جائے۔ اور ہو سکتا ہے ہمارے ہاں بارڈر ایریاز میں کوئی امام مسجد بن کے بیٹھا ہوا ہو اور وہ ہندو جاسوس ہو، کیا اس کے دل میں ایمان ہے؟ نہیں، وہ بنا ہوا مسلمان ہے، لیکن ہمیں مسلمان ماننا پڑے گا۔ کیوں؟ انلیس یو کین پروو اٹ ادروائز، آپ کے پاس کیا ثبوت ہے؟ ثبوت مل جائے گا تو آپ اسے پکڑ کر جیل میں ڈال دیں گے جاسوسی کے جرم میں۔ لیکن یہ کہ جب تک آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، یو ول ہیو ٹو ایکسیپٹ ہم ایز اے مسلم۔ اس لیے کہ مسلمان ہونے کے لیے، قانونی طور پر ایمان کا تقاضا پورا کرنے کے لیے، صرف اقرار باللسان ہے، دل کی تصدیق کو اس میں ہم کہیں زیر بحث لا ہی نہیں سکتے، اٹس امپاسبل۔ یہی معاملہ اچھی طریقے سمجھ لیجئے، ایک شخص عین حالت جنگ میں، آج کل تو خیر دور سے ہوتی ہے ٹھاٹھا، لیکن یہ کہ وہ زمانہ جب کہ حضور کے زمانے میں جہاد ہوتا تھا، قتال ہوتا تھا، دو بدو جنگ ہے، تلوار ہے، واقعہ پیش آیا ہے بالفعل، حضرت اسامہ ابن زید، جو یوں سمجھیے کہ حضور کے پوتے ہوئے، حضرت زید کو حضور نے منہ بولا بیٹا بنایا تھا۔ وہ تو جب سورہ احزاب نازل ہوئی اور اللہ نے فرمایا کہ اسلام میں کوئی منہ بولا بیٹا نہیں ہے، لوگ انہیں کہا کرتے تھے زید ابن محمد، حضور نے ان کو متبنہ بنایا ہوا ہے، پھر ان کو کہا گیا زید ابن حارثہ، تو ان کے بیٹے ہیں حضرت اسامہ، اور حضور انتہائی محبت کرتے تھے۔ ان کا یہ واقعہ ہوا، ایک جنگ میں ایک کافر کے ساتھ مقابلہ ہوا، حضرت اسامہ نے جبکہ بالکل وہ زد میں آ گیا، تلوار ان کی اٹھی ہوئی تھی،
اس نے فوراً کلمہ پڑھ دیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اب ان کے لیے ایک پرابلم ہو گیا، تلوار چلے یا نہ چلے، انہوں نے یہی سمجھا کہ یہ صرف جان بچانے کے لیے ہیلا کر رہا ہے، بہانہ کر رہا ہے، تلوار نہیں روکی، گردن اڑا دی. لیکن دل میں ایک دغدغا بھی رہا کہ یہ بات پتہ نہیں میں نے صحیح کی غلط کی، حضور کی خدمت میں خود پیش کیا معاملے کو. حضور نے فرمایا، اسامہ کلمہ شہادت کے ہوتے ہوئے تمہاری تلوار کیسے چلی؟ عرض کیا، حضور اس نے صرف جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھا، حضور نے اس کی نفی نہیں کی، لیکن یہ فرمایا کہ اسامہ قیامت کے دن کیا جواب دو گے جب کلمہ شہادت تمہارے خلاف استغاثہ لے کر آئے گا. اس کلمہ شہادت اور قانونی ایمان کی یہ اہمیت ہے. اور مثال سننی چاہتے ہیں؟ قصر خلافت کا محاصرہ کیا ہوا ہے، حضرت عثمان 50 دن تک محاصرہ ہوا، پانی کٹا ہوا ہے، کوئی رصد جانے نہیں دی جا رہی. حضرت عثمان کو معلوم ہے یہ باغی ہیں، معلوم ہے کہ یہ لوگ اسلام کی صرف انہوں نے ڈھال لی ہوئی ہے، یہی ہے جو فتنہ پیدا کر رہے ہیں، لیکن وہ ڈھال قانونی ایمان کی ڈھال ہے، کلمہ شہادت ادا کر رہے ہیں. کوئی جرم ابھی ثابت نہیں ہو سکا، ابھی تو انہوں نے قتل نہیں کیا حضرت عثمان کو، شہید نہیں کیا، تو کسی جرم کے وقوع میں آنے سے پہلے اس کی سزا کیسے دیں؟ حضرت عثمان کا جو فیصلہ تھا، بعض لوگ، نا سمجھ لوگ، کم سمجھ لوگ، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ نیتوں میں فتور ہے جو یہ کہتے ہیں کہ حضرت عثمان نے یہ بڑا غلط کیا، بڑی کمزوری دکھائی، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. یہ وہی تو بات ہے، حضرت عثمان تلوار کیسے اٹھائیں جبکہ وہ کلمہ شہادت کی ڈھال رکھتے ہیں. کیا کہا تھا انہوں نے کہ میں ہرگز اپنی تلوار کو کسی کلمہ گو کے خون سے رنگین کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، یہ مجھے شہید کرنا چاہتے ہیں کر دیں، لیکن میں اپنی جان کے تحفظ میں کسی کلمہ گو کا خون نہیں بہاؤں گا، اس لیے کہ یہ کلمے کی ڈھال بہت بڑی ڈھال ہے، جس کو کہ حضرت اسامہ، حضور فرما رہے ہیں کہ اسامہ کا جواب دو گے قیامت کے دن جب یہ کلمہ شہادت تمہارے خلاف استغاثہ لے کر آئے. یہ ہے اس قانون کی اہمیت. قانونی ایمان اس دنیا میں انتہائی اہمیت کا حامل ہے. حضور نے فرمایا کہ ایک مسلمان کی جان اور اس کی آبرو اللہ کی نگاہوں میں اتنی محترم ہے جتنا کعبہ. یہ تو آج ہمارا حال ہو چکا ہے کہ مسلمان مسلمان کے خون سے خنجر آلودہ کر رہا ہے، مسلمان مسلمان کی گردنیں کاٹ رہا ہے. ہمارے ہاں بڑی جنگوں کو چھوڑیے جو ہو رہی ہے اس وقت، آپ دیکھیں گے کہ ہمارے ہاں، ہمارے ممالک میں، خاص طور پر پاکستان میں، چند ٹکوں کے لیے انسانی جان لی جا رہی ہے، چھوٹے چھوٹے جھگڑے، چند روپے کا جھگڑا ہے اور انسانی جان لے لی گئی، جس کو حضور نے فرمایا کہ اس کا احترام اللہ کی نگاہ میں بالکل اتنا ہے جتنا کعبے کا احترام. یہ ہے اس قانونی اسلام کی اہمیت. لیکن یہ جان لیجئے، اس قانونی ایمان کا عمل دخل صرف اس دنیا تک ہے، آخرت میں سابقہ پیش آئے گا اس ہستی سے جو ہماری طرح لاچار نہیں ہے، وہ دلوں کے حال کو جانتی ہے، علیم بذات الصدور ہے، وہ جانتی ہے، یعلم ما تسرون وما تعلنون، اللہ تو جانتا ہے جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تم چھپاتے ہو، واللہ علیم بذات الصدور، وہ تمہارے سینوں کی کیفیت کو جانتا ہے. لہذا یہ قانونی ایمان، کیا معنی؟ اگر صرف اقرار باللسان ہے اور تصدیق بالقلب نہیں ہے، یہ ایمان دنیا میں معتبر ہوگا، دنیا میں ایک مسلمان کی حیثیت سے تسلیم کرا لے گا، اس کو تمام لیگل رائٹس، تمام کانسٹیٹیوشنل رائٹس آف اے مسلم ان این اسلامک اسٹیٹ، تمام لیگل اینڈ مورل رائٹس آف اے مسلم ان این اسلامک سوسائٹی، ہی ول بی انٹائٹلڈ ٹو ایوری تھنگ، ہر حق اسے حاصل ہے. لیکن آخرت میں معاملہ ہوگا اس ایمان حقیقی کی بنیاد پر جو قلبی تصدیق کے ساتھ ہو. تصدیق ہے تو مومن قرار پائے گا، تصدیق قلبی نہیں ہے تو مومن نہیں قرار پائے گا. یہ البتہ ہے اس تصدیق قلبی کے مدارج ہوں گے، یقین کی گہرائی، جیسا کہ میں عرض کر چکا، کہاں ابو بکر اور علی اور عمر اور عثمان اور طلحہ اور زبیر، کہاں سلمان فارسی،
کہاں ابو ذر، کہاں ان کا ایمان، کہاں ہم میں سے کسی کا ایمان، زمین و آسمان کا فرق ہوگا، لیکن بیسیکلی تصدیق بالقلب ہوگا تو آخرت میں ایمان جو ہے تسلیم کیا جائے گا، اور اگر تصدیق بالقلب نہیں ہے تو دنیا میں چاہے وہ مسلمانوں کا بڑا لیڈر مانا جاتا ہو، وہ مسلمانوں کا رہنما تسلیم کیا جاتا ہو، یہاں کے سینسس کے رجسٹرز میں اس کا مذہب اسلام لکھا گیا ہو، کتنی ہی بڑی سے بڑی سند لے کر وہ چلا جائے اور آپ اس کے کفن میں بھی رکھ دیں کہ یہ دنیا میں مسلمان مانا جاتا تھا، اور مسلمان ہی نہیں مسلمانوں کا قائد اور رہنما مانا جاتا تھا، یہاں کی ساری سندیں اور یہاں کے ساری سینسس رپورٹس وہاں جو ہے پرے کاہ کے برابر وقت نہیں رکھتی، وہاں تو ایمان ہوگا دل کا تو ایمان ہوگا تسلیم، اور اگر تصدیق قلبی نہیں ہے تو اقرار باللسان کی بنیاد پر کوئی شخص وہاں مومن نہیں مانا جائے۔ یہی وجہ دیکھیے اس ایمان مجمل کے الفاظ کو پھر دہرائیے، کتنے جامع الفاظ ہیں، میں خراج تحسین ادا کرتا ہوں اس عالم کو کہ جس نے یہ الفاظ مرتب کیے، اس لیے کہ یہ الفاظ حدیث میں نہیں ہیں، یہ کسی بہت بڑے عالم اور امام، میں تحقیق نہیں کر سکا کس کے ہیں، لیکن یہ کہ بہت گہرا جو معرفت ہے دین کی، دین کا فہم، جس کو کہ تفقہ فی الدین کہا گیا ہے، ایک ان ڈیپتھ انڈرسٹینڈنگ آف دین جن کو حاصل تھی وہی یہ لفظ متعین کر سکتا ہے۔ آمنت باللہ کما ہوا بے اسمائہ و صفاتہ و قبل تو جمیع احکامہ، آگے کیا ہے، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، میں زبان سے اقرار کر رہا ہوں دل سے تصدیق کر رہا ہوں، دونوں چیزیں ہیں تو قانونی ایمان بھی مہیا ہو گیا، حقیقی ایمان بھی مہیا ہو گیا، اور اگر یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں صرف اقرار باللسان ہے تو وہ دنیا میں مسلمان سمجھا جائے گا، اگر تصدیق قلبی نہیں ہے آخرت میں وہ مومن شمار نہیں ہوگا۔ اچھا ایک اور شکل بھی ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے تصدیق بالقلب ہو لیکن اقرار نہ کرے، یہاں وہ شخص بھی یہاں مسلمان نہیں مانا جائے گا، وہاں کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے، وہ انڈیویجول کیس ہے، اللہ تعالیٰ جیسے چاہے اس سے معاملہ کرے، لیکن یہاں مسلمان اور مومن منوائے جانے کے لیے اقرار باللسان لازمی ہے۔ کسی شخص کو لاکھ یقین ہو، ابو جہل نے بھی اقرار کیا تھا جب اس سے سوال کیا گیا کہ کیا تمہارا یہ خیال ہے کہ محمد جھوٹ کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے کہا نہیں محمد نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، پھر سوال کیا گیا پھر ان کی بات کیوں نہیں مانتے، اس نے صاف اقرار کیا، میں یہ کہا کرتا ہوں گیو دی ڈیول ہز ڈیو، وہ ابو جہل ہے کفار کا، چوٹی کا لیڈر، حضور کا نہایت یوں کہیے کہ دشمن، لیکن یہ کہ اس کو بھی اگر اس کے اندر کوئی بات تھی تسلیم کیجئے، گیو دی ڈیول از ڈیو، اس نے جھوٹ نہیں بولا سچ بولا، اس نے کہا میں کبھی نہیں مانتا یہ کہ حضور یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ بولتے ہیں، کبھی جھوٹ نہیں بولا، بھائی مانتے کیوں پھر نہیں، کہنے لگا کہ ہمارے اور ان کے درمیان ایک مسابقت اور مقابلہ چل رہا تھا، یہ قبائل کے اندر آپ کو معلوم ہے مقابلہ ہوتا ہے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کا، کہیں گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا اور کہیں پانی پینے پلانے پہ جھگڑا، تو قریش ایک قبیلہ ہے، قریش کے گھرانے ہیں یہ بنو ہاشم بنو امیہ بنو عدی بنو فتیم بنو فلاں، تو اس نے کہا کہ ہمارے اور بنو ہاشم کے درمیان ایک مقابلہ تھا، مسابقت تھی، ہم کندھے سے کندھا لگائے آ رہے ہیں آج تک، ہم نے آگے نہیں نکلنے دیا بنو ہاشم کو، انہوں نے سخاوتیں کی ہم نے ان سے بڑھ کر کی، انہوں نے لوگوں کو کھانے کھلائے ہم نے بڑے دسترخوان بچھا دیے، ابھی تک تو ہم کندھے سے کندھا ملائے آ رہے ہیں، اگر ان کی نبوت مان لیں تو ہم قیامت تک کے لیے نیچے ہو جائیں گے، اور یہ مجھے گوارا نہیں۔ اور مثال چاہیے، قرآن کتنی مرتبہ کہتا ہے کہ یہود کے علماء حضور کو اس طرح پہچانتے تھے جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے، یعرفونہم کما یعرفون ابناہم، ایک شخص لاکھوں میں بھی اپنے بیٹے کے پہچان میں غلطی نہیں کرے گا، وہ مثال دی ہے اللہ تعالیٰ نے، ایسے پہچانتے ہیں محمد کو جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، لیکن ایمان نہیں لائے۔ ایک استثناء حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ، علماء یہود میں سے جو ایمان لائے ہیں، باقی کوئی ایمان نہیں لایا، کیوں کہ آج تک تو ہماری سرداری ہے، ہماری چودراہٹ ہے،
لوگ ہم سے فتوے مانگتے ہیں، لوگ ہم سے آ کر پوچھتے ہیں، ہمارے ہاتھ چومتے ہیں، اگر ہم محمد کو مان لیں، ہماری سیادت، ہماری قیادت، ہماری چودراہٹ، ہماری مسند نشینی، یہ سب کی سب ختم ہو جائے گی اور یہ ہمیں گوارا نہیں۔ یہ ہے اصل سبب۔ تو اقرار باللسان لازم، اور دنیا میں اسی پر دار و مدار ہے کسی کے مسلمان مانے جانے کا، لیکن تصدیق بالقلب لازم، اور آخرت میں کسی کے مومن مانے جانے کا کلیتاً دار و مدار تصدیق بالقلب پر۔ یہ دونوں باتیں علیحدہ علیحدہ، اصل میں ہمارے ہاں ایسا ہوا ہے کہ ان چیزوں میں صحیح طور پر علیحدہ علیحدہ نہ سمجھنے کی وجہ سے بڑی کنٹروورسیز ہو گئی ہیں، بڑے مغالطے، بڑے مباحثے، بڑے مناظرے، علم کلام کی بڑی بحثیں، ایمان کی حقیقت، ایمان اور عمل کا تعلق، ان چیزوں میں سارے اختلافات ریزالو ہو جاتے ہیں اگر یہ بنیادی بات آپ کو معلوم ہو جائے۔ دیکھیے، ایک انتہا پر نکل گئے خوارج۔ خوارج نے کیا کیا؟ عمل کی بنیاد پر تکفیر۔ جس نے گناہ کبیرہ کیا کافر ہو گیا، کافر ہے تو مرتد ہے، مرتد ہے تو واجب القتل ہے۔ یہ ان کی بہت بڑی ٹھوکر تھی۔ اس دنیا میں مسلمان مانے جانے کا سارا دار و مدار صرف اقرار پر ہے۔ نماز نہ پڑھو کافر نہیں ہوگے، نماز کا انکار کرو گے کافر ہو جاؤ، روزہ نہ رکھو فاسق اور فاجر شمار ہوگے، روزے کا انکار کر دو کافر ہو جاؤ گے، زکوٰۃ نہیں دیتے ہو کوتاہی ہے، عملی کوتاہی ہے، گناہ ہے، اللہ کے ہاں سزا پاؤ گے کافر نہیں ہوگے، زکوٰۃ کا انکار کر دو گے کافر ہو جاؤ گے۔ اسی طریقے سے کوئی شخص شراب پیتا ہے فاسق ہے، فاجر ہے، کافر نہیں ہے، اگر یہ کہہ دے شراب حرام نہیں ہے کفر ہو جائے گا، قرآن کی نفی ہو گئی کفر ہے۔ کوئی شخص بدکاری کر بیٹھا ہے کافر نہیں ہوا، گناہگار ہوا، اگر اس کے خلاف سزا، اگر مقدمہ ثابت ہو جاتا ہے سنسار کر دیجئے، حضور نے سنسار کیا، مرد کو بھی کیا عورت کو بھی کیا، لیکن یہ کہ انہیں کافر نہیں کہا، بلکہ جنہیں سنسار کیا گیا تھا ان کے خلاف کسی نے اگر یہ جملہ بھی کہہ دیا کہ کتنا بے حیا مرد تھا یا کتنی بے حیا عورت تھی، تو حضور نے ڈانٹا، اس نے وہ توبہ کی ہے کہ اگر تمام مدینے والوں پر تقسیم کر دی جائے تو سب کی نجات کے لیے کافی ہو جائے، حالانکہ مدینے میں منافقین بھی بھرے ہوئے تھے۔ حضور نے فرمایا اتنی بڑی توبہ کی اس اللہ کی بندی نے، خطا ہو گئی، جذبات کے رو میں آ کر کوئی کیا نہیں کر بیٹھتا، لیکن آپ ذرا غور کیجئے، اس اللہ کی بندی کا تصور کیجئے جو خود چل کر آتی ہے، حضور مجھ سے وہ خطا ہو گئی ہے جس کی سزا رجم ہے، آپ مجھے پاک کر دیجئے، میں اللہ کے ہاں نہیں جانا چاہتی، مجھے آپ وہ سزا دے کر اس دنیا میں پاک کر دیں۔ حضور نے اپنا رخ پھیر لیا، وہ پھر آئی، حضور نے پوچھا دماغ خراب تو نہیں ہے؟ نہیں حضور، مجھ سے وہ خطا ہو گئی۔ اب مجبور ہو کر آپ پوچھتے ہیں حمل تو نہیں رہ گیا؟ جی حضور رہ گیا ہے۔ تو پھر اس ننی جان کا کیا قصور ہے؟ جرم تمہارا ہے، اس کا کوئی جرم نہیں، جاؤ وضع حمل کے بعد آنا۔ وہ اللہ کی بندی وضع حمل کے بعد پھر حاضر ہے، حضور پیدائش ہو چکی ہے، اب مجھے پاک کر، ذرا تصور کیجئے، جس کو کہا جاتا ہے وحشیانہ سزا، اور واقعہ یہ کہ اس سے زیادہ سخت موت کا آپ تصور نہیں کر سکتے، یہ کوئی الیکٹرک چیئر والی موت نہیں ہے کہ ایک کرنٹ گیا اور ختم ہوئے، یہ پھانسی کی موت نہیں ہے کہ ایک جھٹکا اس کے بعد انسان کو کچھ پتا نہیں، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جسم جو ہے پھڑ پھڑا رہا ہے، تڑپ رہا ہے، اس کو کچھ پتا نہیں، یہ موت کے پتھراؤ ہو رہا ہو اور ایک ایک پتھر جو ہے جسم کے اندر گھاؤ ڈال رہا ہو اور خون کے فوارے چھوٹ رہے ہو اور جان اس طرح نکل رہی ہو، لیکن وہ اللہ کی بندی خود پیش کر رہی ہے اپنے آپ کو، وضع حمل کے بعد حاضر۔ حضور نے فرمایا ابھی تو اس بچے کی زندگی کا دار و مدار تم پر ہے، جاؤ ابھی دودھ پلاؤ۔ پھر آتی ہے، بچے کے ہاتھ میں ٹکڑا ہے روٹی کا، کھا رہا ہے، حضور دیکھیے اب یہ روٹی کھانے لگا ہے، اب مجھے پاک کر دیجیے۔ اب مجبوراً حضور سزا کا حکم دیتے ہیں، جاؤ اس کو رجم کر دو۔ جب رجم کیا جا رہا تھا، کسی شخص کی زبان سے نکل گیا کتنی بے حیا عورت تھی، اس پر ڈانٹ پلائی ہے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی اس بندی نے وہ توبہ کی ہے
کہ اگر تمام مدینے کے لوگوں پر تقسیم کر دی جائے تو سب کی نجات کا ذریعہ بن جائے، لیکن جرم جرم ہے، سزا ملے گی، البتہ کفر نہیں ہے۔ تو جرم اور کفر، گناہ اور کفر، یہ دو علیحدہ چیزیں ہیں۔ مغالطہ ہو گیا، دنیا میں کسی کا مسلمان سمجھا جانا اس کے عمل پر دار و مدار نہیں ہے، بلکہ اس کے اقرار پر ہے، اقرار باللسان۔ دوسری انتہا پہ ہم پہنچ گئے ہوئے ہیں کہ جو کچھ بھی کریں اور صرف قانونی اگر اسلام ہے، صرف وراثتاً منتقل ہو گیا ہے، اس کی کوئی حقیقت دل میں ہے ہی نہیں، لیکن کلمہ گو ہے، تو بھائی کلمہ گو تو منافق بھی تھے، کیا کلمہ نہیں پڑھتے تھے؟ کیا عبداللہ ابن ابی کلمہ نہیں پڑھتا تھا؟ اصل شے ہے تصدیق بالقلب، حقیقی مومن اللہ کے ہاں قرار پانا وہ کلمہ گوئی پر نہیں ہے، وہ تصدیق بالقلب پر ہے، اور تصدیق بالقلب ادنا درجے میں بھی ہوگی تو اس کا کوئی نہ کوئی اثر عمل میں ظاہر ہوگا۔ یہ ایمان اور عمل صالح کا وہ تعلق ہے جس پر کہ انشاءاللہ کل بحث ہونی ہے، میں نے عرض کیا تھا دو ابواب کل زیر بحث آئیں گے، ایمان کا عمل سے کیا تعلق ہے اور ایمان کا جہاد کے ساتھ کیا رشتہ ہے، یہ کل اور پرسوں جو ہے یہ دو مباحث آئیں گے۔ اب میں ان کو یہاں چھوڑتے ہوئے آگے آخری بحث شروع کر رہا ہوں، ایمان اور امن۔ ایمان کا اصل حاصل دیکھیے، جہاں سے ہم چلے تھے وہاں پہنچ گئے ہیں۔ ایمان کا مادہ کیا ہے؟ امن۔ لفظ کہاں سے بنا؟ امن سے۔ امن کسے کہتے ہیں؟ نچنت ہونا، بے فکر ہونا، کوئی خطرہ نہیں، کوئی خوف نہیں، کوئی رنج نہیں، کوئی غم نہیں، کوئی ملال نہیں، کوئی اندیشہ نہیں، کوئی کھٹکا نہیں، یہ ہے امن۔ ایمان کا اصل حاصل جو انسان کو حاصل ہوتا ہے، اگر ایمان حقیقی موجود ہو، وہ امن ہے، وہ سکون ہے، وہ اطمینان ہے، وہ اندرونی سکون، اندرونی امن، قلبی اطمینان، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، یہ ایمان کا اصل حاصل ہے۔ میں اس کو ذرا ایک تو میں ان آیات کے حوالے سے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ سورہ انعام کی آیت میں نے آپ کو سنائی تھی، سورہ انعام میں ایک مومن اور ایک مشرک دو گروہوں کو سامنے رکھا گیا، پھر سوال کیا گیا، ای الفریقین احق بالامن ان کنتم تعلمون، اے ہوش مندو، اے عقل والو، ذرا سوچو امن کا مستحق کون ہے ان دونوں گروہوں میں سے؟ ایک اللہ کا ماننے والا، توحید کا ماننے والا، آخرت کا ماننے والا، رسالت کا ماننے والا، ایک مشرک ہے، منکر ہے، کافر ہے، ملحد ہے، امن کسے حاصل ہوگا؟ سوال کیا گیا اور اب جواب خود دیا گیا، الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون، وہ لوگ جو ایمان لائیں اور اپنے اس ایمان میں شرک کی آمیزش نہ کریں۔ اب اس پر ایک مکمل تقریر میری ہونی ہے، وہ جو 17 تاریخ کی آپ کو بتائی گئی، شرک کسے کہتے ہیں، شرک کی اقسام کیا ہے، شرک کی قسمیں کیا ہیں، اس کا بھی بڑا محدود تصور ہے ہمارے ذہنوں میں۔ بہرحال اس پورے تصور کو اس وقت اپنے ذہن میں فرض کر کے، جو شخص شرک سے بچ جائے اور ایمان رکھتا ہو وہ ہے امن کا حقدار، وہم المهتدون، اور وہ ہے ہدایت یافتہ، ہدایت پانے والے۔ ایمان اور امن کا یہ رشتہ ہے۔ ایک اور حوالے سے اس کو ذہن میں بٹھا لیجئے، جب آپ نئے مہینے کا چاند دیکھتے ہیں، ہلال دیکھتے ہیں، تو کیا دعا مانگتے ہیں؟ اگر اللہ نے توفیق دی ہے، اگر آپ نے یاد کی ہے دعائے مسنونہ، کیا الفاظ ہیں؟ اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام، اے اللہ یہ مہینہ جو اس چاند کے ساتھ چڑھ رہا ہے، شروع ہو رہا ہے، طلوع ہو رہا ہے، اے اللہ اس مہینے کو ہمارے لیے امن اور ایمان اور سلامتی اور اسلام کا ذریعہ بنا۔ معلوم ہوا امن کا تعلق ایمان سے اور سلامتی کا تعلق اسلام سے۔ اب قرآن کی ایک آیت اور حضور کی یہ دعائے مسنونہ اس ایمان اور امن کے تعلق کو جس طرح واضح کر رہی ہے، اس کو سامنے رکھ کر بات سمجھیے عقلاً۔ اس کو قرآن مجید میں
سورہ حامیم مسجدہ میں بیان کیا گیا، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، جو لوگ اللہ پر ایمان لائیں، کہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، پھر اس پر جم جائیں، ان پر فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، نہ کوئی غم کرو نہ خوف، خوشیاں مناؤ جنت کی جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ اللہ کی ربوبیت پر اطمینان جب انسان کو ہو جاتا ہے، میرا رب اللہ ہے، ربی اللہ، انسان کے لیے نہ کوئی کھٹکا نہ کوئی خطرہ نہ کوئی خوف نہ کوئی حزن، جو کچھ ہو رہا ہے کس کے اذن سے ہو رہا ہے؟ اللہ کے اذن سے، اللہ کے اذن کے بغیر پتا تک نہیں ہلتا، یہ کوئی اندھا بہرا مادہ نہیں ہے جس سے مجھے کوئی خوف ہو، اندھا بھینسا چلا آ رہا ہو اس سے تو ڈرنے کا ہر انسان کو ڈرنا چاہیے، نہ معلوم کس کو ٹکر مار دے، لیکن نہیں، اس کائنات کو چلانے والا ایک سمیع و بصیر خدا ہے، وہ جو میرا دوست ہے، میرا ولی ہے، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ اہل ایمان کا ولی ہے، ساتھی ہے، پشت پناہ ہے، مددگار ہے، حمایتی ہے۔ بتائیے جسے یقین ہو جائے کہ اللہ میرا مددگار، اللہ میرا محافظ، اللہ میرا پشت پناہ، اللہ میرا حمایتی، اس کے لیے کوئی خوف ہوگا؟ اس سے کوئی ڈر ہوگا؟ میں مثال دیا کرتا ہوں ایک بہت سادہ پنجاب کے دیہات کی، تو بڑا چودھری ہے اور کوئی غریب کسان ہے، اس غریب کسان کے جانوروں کو ہر وقت اندیشہ ہوگا چوری کا، کوئی میری بھینس کھول کر نہ لے جائے، کوئی میرا بیل کھول کر نہ لے جائے، لیکن جس کے بارے میں یہ سب کو معلوم ہو کہ وہ جو بڑا چودھری ہے وہ اس کا دوست ہے، اس کی بچیا کو کوئی خوف ہوگا؟ اس کی بھینس پر کوئی ہاتھ ڈالے گا؟ اسے کوئی اندیشہ ہوگا؟ نہیں، کیوں؟ کہ وہ بڑا چودھری، بڑا اس کا یہاں کا سردار، جاگیردار، سب کو معلوم ہے وہ میرا دوست ہے، کوئی میرے خلاف اقدام نہیں کر سکتا۔ اس دنیا میں یہ چھوٹی سی بات اگر آپ کے دلی اطمینان اور سکون کا باعث بن سکتی ہے تو ذرا تصور کیجئے، میں لفظ تصور استعمال کروں گا صرف، اس لیے کہ اس کا ہم جس کو کہتے ہیں ادراک اور شعور کر نہیں سکتے، اگر کے ساتھ کر سکتے، اگر یقین ہو کہ اللہ میرا مددگار اور یقین ہو کہ اللہ ہر آن میرے ساتھ ہے، پھر کوئی خوف، کس کا خوف؟ کوئی شے اللہ سے بالا تر ہے؟ کوئی قوت اس سے زیادہ طاقتور ہے؟ کوئی اس کے ارادے کو بدلنے والا ہے؟ کوئی اس کی مشیت کے آڑے آنے والا ہے؟ یہی بات ہے جو حضور نے فرمائی، یہ ایمان کا حاصل ہے لب لباب، کہ دیکھو اچھی طرح اس بات کو ذہن نشین کر لو، اگر تمام انسان مل کر تمہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہے، نہیں پہنچا سکتے، مگر جو کچھ اللہ نے لکھ دیا ہو، اور تمام انسان مل کر تمہیں کوئی نفع پہنچانا چاہے، نہیں پہنچا سکتے، مگر وہ شے جو اللہ نے طے کر دی ہو۔ آپ پھر میں کہوں گا ذرا تاری کیجئے، اسے فرض کیجئے، اسے سوچئے، اگر اس حدیث پر ہمارا دل ٹھکا ہوا ہو تو کسی سے ڈر ہوگا؟ یہ مجھے نقصان نہ پہنچا دے، یہ میری رپورٹ خراب نہ کر دے، یہ میری انکریمنٹ نہ رکوا دے، یہ میرا یہ نہ بگاڑ دے، یہ میرا یہ نقصان نہ پہنچا دے، اس کا ڈر، اس کا ڈر، اس کا خوف، اس کی خوشامد، اس کے لیے جا کر طرح طرح سے اپنی عزت نفس کو ذلیل کروانا اس کے سامنے، یہ سب کچھ کیوں کرتا ہے انسان جب سمجھتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں میرا کوئی نفع ہے، اس کے ہاتھ میں میرے لیے کوئی ضرر ہے، یہ مجھے کوئی گزند پہنچا سکتا ہے، یہ مجھے کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے، یہ میرے کوئی کام بنا سکتا ہے، یہ میری کوئی ضرورت پوری کر سکتا ہے، اسی کا نام شرک ہے۔ جہاں آپ نے یہ سمجھا کہ غیر اللہ کے اندر کوئی طاقت موجود ہے، وہی شرک ہے،
بتوں سے تجھ کو امیدیں خدا سے نومیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے؟ شرک تو یہ ہے، جس پر بھی تمہیں یہ خیال ہے، کلمہ ہے یہ کلمہ صوم، لا حول ولا قوت الا باللہ، ذرا اس پر دل کو کبھی اگر آپ تصور کریں، پھر فرض کریں، دل ٹھک جائے اس پر، کوئی طاقت نہیں. یہی بات تھی جو شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے اپنی وصیت میں اپنے بچے سے کہی. گیارہویں دینے والے ہیں، لیکن حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کی وصیت اور تعلیمات کو کتنے لوگ ہیں جو جانتے ہوں؟ یہ جن مقامات تک پہنچے ہیں وہ کس چیز کی بدولت پہنچے ہیں؟ انہوں نے جو پیغام دیا وہ کیا تھا؟ اے میرے بچے، جس طریقے سے قرآن مجید میں حضرت لقمان کی نصیحتیں جو ہے نقل کر دی گئی ہیں، میں یہ عرض کروں گا بالفرض اگر قرآن حضرت عبد القادر جیلانی کے بعد نازل ہوا ہوتا تو شیخ عبد القادر کی یہ نصیحتیں بھی قرآن میں درج ہوتی، اتنی اونچی نصیحتیں ہیں. اے میرے بچے، اس حقیقت کو ذہن نشین کر لے، لا فاعل فی الحقیقت ولا مؤثر الا اللہ، اس کائنات میں نہ کوئی فاعل حقیقی ہے نہ مؤثر حقیقی ہے سوائے اللہ کے، کسی شے میں کوئی تاثیر نہیں اگر اللہ نہ چاہے، آگ جلا نہیں سکتی اگر اللہ نہ چاہے، پانی ڈبو نہیں سکتا اگر اللہ نہ چاہے، زہر ہلاک نہیں کر سکتا اگر اللہ نہ چاہے، کوئی چیز فائدہ نہیں پہنچا سکتی اگر اللہ نہ چاہے، تو در در پہ کیوں سر جھکاتے ہو؟ در در پر کیوں جبیں سائی کرتے ہو؟ سب کے سامنے کیوں ہاتھ پھیلاتے ہو؟ ایک اللہ سے مانگو، ایک اللہ کے سامنے زمین پر اپنی جبین رکھو. لا فاعل فی الحقیقت ولا مؤثر الا اللہ. نظر آتا ہے ہمیں کہ پانی پیاس بجھا دیتا ہے، پیاس بجھانے کی صلاحیت پانی میں نہیں ہے، اللہ کے اذن سے. کھانا بھوک مٹا دیتا ہے، بھوک مٹانے کی صلاحیت کھانے میں نہیں ہے، اذن رب میں. دیکھیے، یہی یقین تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ یاد کیجئے، سامنے سمندر آ گیا ہے، قوم دیکھتی ہے پیچھے کہ گرد و غبار کا طوفان ہے، معلوم ہوا کہ فرعون اپنے لشکر سمیت آ گیا ہے. لشکر جب چلتا تھا تیز رفتاری کے ساتھ تو گرد و غبار کا جو طوفان اٹھتا تھا اس کا تصور کیجئے، اور لمحہ بلمحہ وہ قریب آ رہا ہے. پوری قوم نے کیا کہا؟ اے موسیٰ انا لمدرکون، اے موسیٰ ہم کو پکڑے گئے. قرآن مجید نے تو یہاں وہ باتیں نہیں لکھی ہیں، لیکن تورات میں یہ درج ہے کہ بنی اسرائیل جھگڑنے لگے، دست و گریبان ہو گئے موسیٰ کے ساتھ. موسیٰ ہمیں یہاں مروایا لا کر، اس سے تو ہم وہیں بہتر تھے، وہاں کھانے کو ملتا تھا، زندگی تو تھی، بیگار ہم کر رہے تھے، موت تو نہیں تھی. اب جو کچھ ہوگا اس کا تصور کرو، جس طریقے سے ہمارے ٹکڑے اڑائے جائیں گے. تو لڑ رہے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، یہ تورات کی تفصیل ہے، قرآن میں صرف اتنا آیا ہے. پریشان ہو کر انہوں نے کہا انا لمدرکون، موسیٰ ہم تو پکڑے گئے. اس وقت موسیٰ کا جواب کیا ہے؟ کلا ان معی ربی سیہدین، نہیں، میرے ساتھ میرا رب ہے، وہ راستہ دے گا. بتائیے کہاں راستہ نظر آ رہا ہے؟ یہ ہے ایمان بالغیب. راستہ نظر نہ آئے تب اللہ پر یقین ایمان ہے، جیب میں پیسے ہوں اور تب دل کو اطمینان ہے، تو ایمان کس پر ہوا؟ پیسے پر، اللہ پر نہیں. جب وسائل و ذرائع نہ ہوں اور پھر یقین ہو کہ اللہ مسبب الاسباب ہے، وہ اسباب کا پابند نہیں ہے، وہ اسباب کا محتاج نہیں ہے، اسباب اس کے محتاج ہیں، اگر یہ یقین ہے تو اللہ پر ایمان ہے. یہ نہیں ہے تو تمہارا ایمان اسباب پر ہے، وسائل پر ہے، ذرائع پر ہے، مادیات پر ہے، اللہ پر نہیں. اس وقت کہاں راستہ تھا؟ کوئی راستہ تھا؟ سمندر ہے اور ادھر سے لشکر آ گیا ہے. کلا ان معی ربی سیہدین. اب دیکھیے، ایمان کہہ دینا آسان ہے، ہوا معکم اینما کنتم، جہاں کہیں بھی تم ہوتے ہو اللہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے، لیکن اس کا یقین قائم ہو جائے تو زمین و آسمان کا فرق واقع ہو جائے. یہی بات ہوئی حضور کے ساتھ، غار ہے، چھپے ہوئے ہیں محمد الرسول اللہ اور آپ کے وہ یار غار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ.
اقبال نے حضرت ابو بکر کی شان میں چند اشعار کہے صرف، لیکن واقعہ یہ ہے کہ بھاری بھاری نظموں پر اور قصیدوں پر بھاری ہے، طویل ترین نظمیں اور قصیدے ہوں ان پر بھاری ہے. ہمت او، ابو بکر کی ہمت جو ہے، کشت ملت را چو ابر، جیسے بارش سے کھیتی اپجتی ہے، ابو بکر کی ہمت اور عظیمت اس امت کو اسی طرح سینچنے والی ہے. ثانیِ اسلام و غار و بدر و قبر، وہ دوسرے تھے اسلام میں، دوسرے. پہلے کون تھے؟ انا اول المومنین، حضور فرماتے ہیں سب سے پہلا ایمان لانے والا میں، دوسرے ابو بکر. ویسے ہمارے ہاں یہ چلتا ہے اختلاف، حضرت علی پہلے ہیں کہ حضرت ابو بکر پہلے ہیں، لیکن اس میں بڑی خوبصورت تطبیق قائم کی ہے علماء نے، اور بہت صحیح ہے. چار کے بارے میں فیصلہ ہی مت کرو کہ کون پہلے ہے، ان کی ایک عجیب تقسیم کر دی ہے. آزاد مردوں میں، بالغ مردوں میں سب سے پہلے ابو بکر، بچوں میں سب سے پہلے علی، خواتین میں سب سے پہلے خدیجہ، اور غلاموں میں سب سے پہلے زید ابن حارثہ. بڑی پیاری تقسیم ہے، یہ چاروں ہی پہلے ہیں، ہر ایک کے لیے اولیت ہے. اور واقعہ یہ ہے کہ اگر زمانی اعتبار سے تعین ہوگا تو پہلے خدیجۃ الکبریٰ آئیں گی رضی اللہ تعالی عنہ. کسی اور سے بات کرنے کی نوبت بعد میں آ سکتی ہے، پہلے تو اہلیہ محترمہ سے بات ہوئی ہے. آتے ہی پہلی وحی ہوئی ہے، ابھی تبلیغ کا حکم نہیں تھا. کس کو بتایا واقعہ؟ ابھی اپنی نبوت کی تبلیغ کا تو حکم ہی نہیں آیا. واقعہ کس کا ہے؟ وہ خدیجہ کا ہے. جب کہا ہے کہ خشیت علی نفسی، مجھے اپنی جان کا اندیشہ ہے، تو کیا جواب دیا خدیجہ نے رضی اللہ تعالی عنہا؟ وہ صدیقۃ الکبریٰ ہے. صدیقات جو ہیں خواتین، ان میں چوٹی پر خدیجۃ الکبریٰ ہے رضی اللہ تعالی عنہا، اور صدیق جو مرد ہیں ان میں صدیق اکبر ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، لیکن صدیقات میں چوٹی پر. جب حضور نے فرمایا خشیت علی نفسی، کیا فرمایا، کیا عرض کیا، کیسے تسلی دی؟ نہیں نہیں، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، آپ غریبوں کے ہمدرد ہیں، آپ مساکین کے تکالیف رفع کرنے والے ہیں، آپ بیواؤں کی سرپرستی کرتے ہیں، آپ مسافروں کی خدمت کرتے ہیں، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. یہ یقین ہے اس خاتون کے اندر. خیر وہ ایک علیحدہ بات ہو جائے گی. میرے دل پر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کا بڑا گہرا نقش ہے، جو وہ کوئی اور ہی وقت اور موقع ہوا تو بیان ہوگا. بہرحال اقبال نے ایک مصرے میں جو چار اولیتیں جمع کر دی ہیں، ہمت او، کشت امت را چو ابر، ثانی اسلام و غار و بدر و قبر. اسلام میں حضور کے بعد پہلے کون؟ ابو بکر. غار میں حضور کے ساتھ کون؟ ابو بکر. بدر کی رات اللہ کا رسول سربہ سجود، وہ جھاڑ، وہ گھاس پھوس کی جو جھونپڑی بنائی گئی تھی، اور وہاں تلوار ننگی لے کر پہرا دینے والا کون؟ ابو بکر. اور اس حجرہ عائشہ میں محمد کے بعد سب سے پہلے دفن ہونے والا کون؟ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ وصلی اللہ علیہ وسلم. وہ جو معاملہ میں سنا رہا تھا غار ثور کا، حضرت ابو بکر بھی حضور کے خیال سے لرز گئے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جا کر پہلے تمام جتنے سوراخ تھے انہیں بند کیا ہے، ایک سوراخ رہ گیا تھا جس کو بند کرنے کے لیے کوئی کپڑا نہیں تھا، وہاں اپنی ایڑی رکھی ہے. تب کہا ہے حضور سے تشریف لائیے، اور اپنے زانو پر حضور کو لٹایا ہے، اور وہاں کسی موزی جانور نے کاٹا ہے، حضور کی آنکھ لگ گئی تھی اس وقت، اس بل کے اندر جو بھی بچھو ہے کیا ہے واللہ عالم اس نے کاٹا ہے. اس کی تکلیف کی وجہ سے ابو بکر کی آنکھوں سے آنسو ٹپک گئے ہیں، حضور کے چہرے مبارک پر پڑے ہیں، تو حضور جاگے ہیں. معاملہ کیا ہے؟ ایڑی نہیں ہٹائی وہاں سے، مبادہ وہ جانور وہاں سے نکل کر محمد الرسول اللہ کو کوئی گزند پہنچا دے. ابو بکر کی ایڑی ہے، جس طرح چاہے کھا لے، ختم کر دے، جان نکل جائے، تب کوئی آنچ آئے محمد پر تو آئے.
لیکن جیتے جی نہیں، وہ ہے ابو بکر۔ حضور کے خیال سے اس وقت حضور نے پھر اپنا لعاب دہن لگایا ہے اور اس سے پھر آپ کی تکلیف ختم ہوئی۔ جیسے خیبر میں حضرت علی کی آنکھ دکھ رہی تھی، اس کو جو شفا حاصل ہوئی ہے وہ بھی حضور کے لعاب دہن سے ہوئی۔ تو بہرحال اس وقت انہوں نے کہا ہے کہ اے نبی، یا رسول اللہ، اگر اس وقت ان میں سے کسی نے غیر ارادی طور پر بھی اپنے قدموں کی طرف جھانک لیا تو پکڑے جائیں گے۔ کیا جواب تھا اللہ کے رسول کا؟ لا تحزن ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے، کیوں گھبراتے ہو ابو بکر؟ یہ ہے ایمان باللہ، میرا مالک اللہ، میرا رازق اللہ، میرا محافظ اللہ، میرا مددگار اللہ، میرا پشت پناہ اللہ، میرا دوست اللہ۔ یہ دوستی ہے اللہ کی، جو لب لباب ہے، حاصل ہے ایمان کا، اسی کا نام ولایت ہے۔ اولیاء اللہ کے سروں پر سینگ نہیں ہوتے، جس کے دل میں ایمان راسخ ہو چکا ہو وہی اللہ کا ولی ہے، جسے اللہ پر یقین ہو چکا ہے وہی اللہ کا ولی ہے، جسے یقین ہے اللہ میرے ساتھ ہے، میرا مددگار، میرا پشت پناہ، میرا ساتھی، میرا دوست، میرا محبوب، میرا محب۔ اللہ اہل ایمان سے محبت کرتا ہے۔ واللہ یحب الصادقین، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص۔ اللہ محبت کرنے والا، اہل ایمان محبوب، اور اہل ایمان محبت کرنے والے اللہ محبوب۔ والذین آمنوا اشد حباً للہ، آپ تصور کیجئے جسے یہ رشتہ ایمان یا رشتہ ولایت حاصل ہو جائے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، آگاہ ہو جاؤ اللہ کے دوستوں کے لیے نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی حزن ہے۔ اور میں بیان کر چکا تھا، خوف اور حزن کے خاتمے ہی کا نام امن ہے۔ زوال خوف، زوال حزن۔ یہ خوف اور حزن کیوں آتے ہیں بار بار؟ اللہ تخافوا ولا تحزنوا، دونوں آ گئے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، پھر وہی دو، وہ کیوں ہیں؟ خوف ہوتا ہے کسی مستقبل کی بات کا، یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے، یہ نقصان نہ پہنچ جائے، یہ تکلیف نہ ہو، یہ گزن نہ آ جائے، خوف ہے مستقبل سے۔ حزن ہے، یہ کیوں ہوا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ میرا فلاں چیز میرے ہاتھ سے جاتی رہی ہے، فلاں موقع نکل گیا، اب بیٹھے ہوئے ہیں، اندر ہی اندر کڑ رہے ہیں، صدمہ ہے اور رنج ہے۔ اور جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے وہ جانتا ہے، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبراہا ان ذلک علی اللہ یسیر، لیکن لا تاسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم واللہ لا یحب کل مختال فخور۔ اس زمین میں یا تمہاری جانوں میں کوئی تکلیف، کوئی مصیبت نہیں آ سکتی سوائے اس کے جو اللہ نے لکھ دی ہو اس سے پہلے کہ وہ ظاہر ہو۔ جس کو یہ حقیقت معلوم ہو گئی، اس کو یہ طرز عمل اختیار کرنا چاہیے، جو چیز چھن جائے، جاتی رہے، چھوٹ جائے، اس پر افسوس نہ کرو۔ کس نے چھینی؟ دوست نے، دوست کے فیصلے پر شکایت، دوستی کو بٹا لگا رہے ہو، سرے تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے۔ اگر دوستی ہے تو پھر تو تمہیں گردن جھکانی چاہیے کہ ہر چہ ساقی ماریخت عین الطاف است، جو بھی میرا ساقی میرے پیالے میں ڈال دے اس کا کرم ہے، جو اس کی طرف سے آئے اس پر کوئی رنج نہیں، کوئی صدمہ نہیں، کوئی غم نہیں، کوئی شکایت نہیں، کوئی شکوہ نہیں، اور جو ہوگا وہ اس کے اذن کے بغیر نہیں ہوگا، اور اس کا اذن ہوگا تو یقیناً میرے لیے خیر ہی خیر ہے، چاہے وہ ناگوار شے ہو، بظاہر مجھے اچھی نہ لگ رہی ہو، میری شارٹ سائٹڈنیس میں مجھے وہ نظر آ رہی ہے کہ میرے لیے بری ہے، لیکن قرآن نے کہا ہے آسان تک رہو شیئن وہو خیر الکم وآسان تحبو شیئن وہو شر الکم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون۔ ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرو، درحال ہے کہ اسی میں تمہارا خیر ہو، اور ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو پسند کرو، درحال ہے کہ اس میں تمہارا شر ہو۔ اللہ جانتا ہے، تم نہیں جانتے۔ جب مجھے یہ بات معلوم ہو گئی، میں نے اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کیا، سپردم بے تو مایا خیش را تو دانی حساب کم و بیش را، اے رب جو تو چاہتا ہے وہ ہو، تیرے علم میں جو شے میرے لیے خیر ہے وہ ہو جائے، میری کوئی پسند نہیں، میری کوئی چاہت نہیں، یہ ہے راضی برضائے رب۔ اکبر الہ آبادی نے اسے کہا ہے، رضائے حق پہ راضی رہے،
یہ حرف آرزو کیسا؟ خدا خالق، خدا مالک، خدا کا حکم تو کیسا؟ جب میں آ گیا بیچ میں، میری پسند، میری مرضی، میری خواہش، میری چاہت، یہی تو شرک ہے۔ ما شاء اللہ کان و ما لم یشاء لم یکن، جو اللہ نے چاہا وہ ہوا، جو اس نے نہیں چاہا نہیں ہوا، اختیار اس کا ہے، میرا تو نہیں۔ رضائے حق پہ راضی رہے، یہ حرف آرزو کیسا؟ خدا خالق، خدا مالک، خدا کا حکم تو کیسا؟ اقبال نے اسے کہا ہے فارسی میں، اب آپ کہیں اس کا ترجمہ بھی کرو تو وہ مجھے ذرا اس وقت کچھ بہت ہی بدذوقی کسی بات نظر آئے گی۔ جائیے پوچھئے کسی سے جسے فارسی آتی ہو۔ برو کشید ز پیچا کے ہست بود مرا، چوک دہا کے مقام رضا کشود مرا۔ مجھے تو تمام پیچ و خم سے نکال دیا اس مقام رضا نے، میں راضی برضائے رب ہوں، جو فیصلہ اس کا میں اس پر راضی۔ تو کہاں کا حزن اور کس کا خوف؟ یہی زوال حزن اور زوال خوف، یہی ہے امن، یہ نتیجہ ہے ایمان کا۔ تو جان لیجئے، یہ ہے لب لباب، یہ ہے حاصل ایمان کا۔ یہ ہے تو ایمان ہے، یہ نہیں ہے تو ایمان نہیں ہے۔ 7 چیپٹر مکمل ہوئے، 2 کا قرض باقی رہ گیا ہے۔ ایمان اور عمل کا تعلق، یہ عمل صالح کا عنوان ہے کل کا، اس کے تحت کچھ بیان کر دوں گا۔ باقی یہ کہ اس عمل صالح کے کون کون سے گوشے ہیں، قرآن مجید کے چند مقامات سے کوشش کروں گا اس کا ایک مرقع سامنے آ جائے۔ اور ایمان اور جہاد کا تعلق کیا ہے؟ یہ تواصی بالحق اور تواصی بالصبر، یہ کیا ہے در حقیقت؟ اسی کے لیے دوسری اصطلاح جہاد ہے۔ اس کا تعلق ایمان سے کیا ہے؟ جو میں نے ایک آیت بھی پڑھی تھی آج، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ اولئک ہم الصادقون۔ سچے مومن صرف وہ ہیں جو اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں، اس شان کے ساتھ کہ پھر کوئی شک باقی نہیں رہتا، یقین کی کیفیت، اور جہاد کرتے ہیں اللہ کی راہ میں اور کھپاتے ہیں اس میں اپنی جانیں بھی اور اپنے مال بھی۔ صرف یہ سچے ہیں دعوی ایمان میں۔ یہ انشاءاللہ تعالی پرسوں کی میری گفتگو کا عنوان ہوگا۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ آج ایمانی حقائق سے متعلق جو کچھ بیان ہوا ہے، اللہ تعالی اس حقیقت ایمان کے اعتبار سے ہمیں بھی اس میں سے کچھ حصہ عطا فرمائے۔ میں نے ابتدا میں جو دعائیں مانگی تھیں ان میں یہ دعا بھی تھی، اس لیے کہ صحابہ کرام کے بارے میں سورہ حجرات میں یہ الفاظ آئے ہیں، ولکن اللہ حبب الیکم الایمان، اے محمد کے ساتھیو، اللہ نے تمہارے دلوں میں ایمان کو محبوب کر دیا ہے، وزینہ فی قلوبکم، اور اسے تمہارے دلوں کے اندر جاگزی کر دیا، راسخ کر دیا، مزین کر دیا، سجا دیا تمہارے دلوں کو، منور کر دیا ایمان حقیقی سے، وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان، اور کفر اور فسق اور معصیت سے تمہارے اندر نفرت پیدا کر دی۔ تو اللہ تعالی ہمارے دلوں میں بھی ایمان کو داخل فرمائے۔ اللہم حبب الینا الایمان وزینہ فی قلوبنا وکرہ الینا الکفر والفسوق والعصیان واجعلنا من الراشدین۔ اللہم اجعلنا من الراشدین، اللہم اجعلنا من الراشدین، آمین یا رب العالمین۔